एक गरीब देहाती बारगाह रसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अंगूरों से भरी एक रकाबी का तोहफा पेश करने के लिए हाजिर हुआ। कमली वाले आका ने रकाबी ली और अंगूर खाने शुरू किए। पहला दाना तनावल फरमाया और मुस्कुराए। उसके बाद दूसरा दाना खाया और फिर मुस्कुराए। और वो बेचारा गरीब देहाती आपको मुस्कुराता देखकर खुशी से निहाल। सहाबा सारे मुंतज़िर, खिलाफ़े आदत काम जो हो रहा है कि हदिया आया है और उन्हें हिस्सा नहीं मिल रहा। सरकार अलैहिस्सलाम अंगूरों का एक एक दाना खा रहे हैं और मुस्कुराते जा रहे हैं। मेरे माँ बाप आप पर फिदा हो, आपने अंगूरों से भरी पूरी रकाबी ख़त्म कर दी। और आज सहाबा सारे मुतअज्जब, गरीब देहाती की तो ईद हो गई थी, खुशी से दीवाना। खाली रकाबी लिए वापस चला गया। सहाबा ना रह सके, आखिर एक ने पूछ ही लिया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज तो आपने हमें शामिल ही नहीं किया। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए और फरमाया, तुम लोगों ने देखी नहीं थी उसकी खुशी कि वो गरीब बेचारा कितना खुशी से निहाल हो रहा है। मैंने जब अंगूर चखे तो पता चला कि खट्टे हैं। मुझे लगा कि अगर तुम्हारे साथ ये तकसीम करता हूँ तो हो सकता है तुम में से किसी से कुछ ऐसी बात या अलामत ज़ाहिर हो जाए जो उस गरीब की खुशी को ख़राब करके रख दे। और बेशक आप अखलाक के बुलंद तरीन दर्जा पर हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में हमें बेशक वक़्त इस कदर मुतनव्वे और साफ़ नज़र आते हैं जिन्हें तारीख़ ने किसी एक इंसान में यकजा नहीं किया। बादशाह ऐसा कि सारा अरब उसकी मुट्ठी में हो, और बेबस ऐसा कि ख़ुद को अपने कब्ज़े में नहीं बल्कि खुदा के कब्ज़े में समझता हो। दौलतमंद ऐसा कि ख़जाने के खुज़न दारुल हुकूमत लदे चले आ रहे हों, मगर इसके बावजूद महीनों उसके घर में चूल्हा ना जला हो। ये आप नबी मुकर्रम के अखलाक की आला तरीन मिसाल थी कि आपकी वजह से किसी को दुख तकलीफ़ ना पहुँची। इसी तरह सहाबा ने भी अपनी ज़िंदगी में ये साबित किया कि जो अखलाक नबी मुकर्रम ने हमें दिया वही अखलाक उन्होंने आगे फैलाया। इसी तरह जब दमिश्क फतह हुआ तो खालिद बिन वलीद फाते थे। रूम के बादशाह कैसर की बेटी कैद में आ गई। जब खालिद बिन वलीद को पता चला कि रूम के बादशाह की बेटी है तो उन्होंने उसी वक़्त उसे शाही एजाज़ दिया, उसकी बांदियाँ और सब कुछ वापस कर दिया। 400 सिपाहियों के अपने ज़ाती दस्ते के साथ उसे रवाना किया और फरमाया कि जाओ इसे इसके बाप के पास छोड़ आओ। जब वो बेटी उस इज़्ज़त के साथ अपने बाप से मिली तो कैसर की आंखों में आंसू आ गए और कहा, जिस कौम का ये अखलाक हो उसे दुनिया का फातेह होने से कोई चीज़ रोक नहीं सकती। ये जो चीज़ें हैं, ये जो अखलाक है, ये हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में भी अहम किरदार अदा करता है। जब भी हमारे ऊपर मुश्किल आती है, परेशानी आती है, जब हम हालात से घबरा जाते हैं, जब नौकरियां नहीं लगती, जब रिश्ते नहीं होते, जब रिज़्क़ की तंगी होती है, तो आप लोगों के अगर माथे पर शिकन नहीं आती और आप अल्लाह ताला के निज़ाम से खुश होते हैं तो अल्लाह ताला भी इस चीज़ से खुश होते हैं कि मेरा बंदा मेरे से राज़ी। आपका अखलाक आपके आला किरदार का ज़ामन होता है। जब भी कभी हमें मुश्किल आए, परेशानी आए, या जब भी कोई तकलीफ़ हो, अच्छे अखलाक के साथ उससे नबर्द आज़मा होना होता है। अल्लाह ताला हमें अच्छे अखलाक के साथ अपनी ज़िंदगियों को गुजारने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अल्लाह आपका हामी और नासिर हो। एरीज़ वाले, अगर एरीज़ वालों की बात करें तो एरीज़ वालों की जनरल रीडिंग की बात करते हैं तो आप लोगों के पास काम काफ़ी मौजूद है, और काम इस लेवल के मौजूद हैं कि अगर आप लोग अपने कामों में अल्लाह की मदद लेना चाहें तो वो मौजूद है। और कई कामों में आप सोच रहे हैं कि कौन से सही वक्त में कामों को शुरू किया जा सकता है। अल्लाह की मदद ज़रूर आएगी आप लोगों के साथ, और आपको क्लैरिटी आएगी अल्लाह ताला की तरफ से, और कोई एक ख़ास काम जो आप चाह रहे हैं उसको आप शुरू करना जो है कर देंगे शुरू। और बेसिकली आपके पास 3 ऑप्शंस मौजूद हैं।
उन में से 2 ऑप्शन के ऊपर आप वर्कआउट करेंगे और एक ऑप्शन आपके पास जो मौजूद है उसके ऊपर आप काम करेंगे, जिससे आपको फ़ायदा होगा। अल्लाह ताला आपको उसमें से कामयाब कर देंगे। जो आप अपने कामों में जो परेशान थे, सोच रहे थे कि कब ये काम शुरू करें, अपने मामलात को कब ठीक करें, उनमें काफ़ी हद तक इस वीक में अल्लाह की मदद और क्लैरिटी नज़र आ रही है। इसलिए आपने अच्छे विज़डम के साथ जो है वो आगे बढ़ना है। कोई रुकावट वाला मामला नहीं है आपके कामों में। बेसिकली अब आपने मेहनत करनी है, और मेहनती अल्हम्दुलिल्लाह वैसे भी हैं। सियारा मरीख जो है वो मेहनत और जद्दोजहद के ऊपर दलालत करता है, और इसमें आपको अल्लाह ताला काफ़ी अच्छी डायरेक्शन भी दे रहे हैं। अगर हम आपके बिज़नेस की बात करते हैं, कैरियर की बात करते हैं, तो बिज़नेस में भी जो चीज़ें रुकी हुई थीं, जिन खुशियों के आप मुतलाशी थे, जिन मामलात में आपको तरक्कियाँ चाहनी थी वो आपको मिलेंगी, मगर अभी भी कुछ डर और खौफ मौजूद है। ये डर खौफ जो है ये अल्लाह ताला जो है वो निकाल देंगे आपके दिल में से। ये डर खौफ के काम होंगे नहीं होंगे, किसी काम को हाथ डालें, अगर डालेंगे तो उसमें अल्लाह कामयाब करेंगे कि नहीं करेंगे, इस तरह की चीज़ चल रही है आपके माइंड में। मगर ये डर खौफ निकल जाएगा, और आगे आपका यही डर खौफ जो निकला होगा जब आप अपने कामों में हाथ डालेंगे, मेहनत करेंगे, जद्दोजहद करेंगे, तो फिर आपके पास अच्छे हालात और पैसा आता हुआ नज़र आता है। पैसा जो देना है या आपके अच्छे जो हालात हैं, ये अल्लाह ताला के बेसिकली हाथ होता है, मगर आपके स्टार्स की कंडीशन जो है वो काफ़ी हद तक आपके हक़ में मुवाफ़िक होती हुई नज़र आ रही है। इसी तरह अगर मैरिड की बात करें, मैरिड रिलेशंस की बात करें, और जो लोग हाउस वाइफ या जो लोग घरेलू ज़िंदगी गुजारे हैं, तो वहाँ पे काफ़ी डिस्टर्बेंस मौजूद थी, और ये जो डिस्टर्बेंस है उसको जो है घर का माहौल जो है वो स्ट्रेट फॉरवर्ड हुआ था कि सीधी सीधी बातें हो रही थी, जिसकी वजह से कुछ गर्मा गर्मी के हालात वाक़यात और हालात मौजूद हो रहे थे, जिसकी वजह से प्रॉब्लम्स थी। मगर ये प्रॉब्लम्स जो है, ये मुश्किलें जो हैं ख़त्म होती हुई नज़र आ रही हैं। बेसिकली आप हर चीज़ को बड़ी दीर्घ निगाह से देखते हैं, और आप ये भी देखते हैं कि अपनी जो है हालात, अपने जो मामलात हैं, इनको किस अंदाज से ठीक करना है और कैसे आगे लेके चलना है। और इस वजह से अल्लाह ताला ने आपको एक अंदर का जो है विजन दिया हुआ है। आप अपने मामलात को बड़े अच्छे अंदाज के साथ, बड़ी अच्छी सोच के साथ सॉल्यूशंस की तरफ ले जाते हैं, जिसकी वजह से अल्लाह की मदद आ जाती है। इन मामलात को मज़ीद अगर आप बेहतर करना चाहें इस वीक में, तो 21 टाइम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ सकते हैं, जिससे बेहतरी हो सकती है। इसी तरह जो रिलेशंस के मामलात, जिसमें आप लोग जिन लोगों की शादियां नहीं हुई या जो लव अफेयर्स में हैं, वहाँ भी जो आपस में कदूरतें, नफ़रतें, परेशानियां या कोई चीज़ें जो आप लोगों को परेशान कर रही थी, उसमें काफ़ी हद तक बेहतरी होती हुई नज़र आएगी, और आपके मामलात बेहतरी की तरफ जाते हुए नज़र आ रहे हैं। हेल्थ वाइज आप लोगों की हेल्थ अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी कोई पोजीशन नज़र नहीं आ रही कि आपकी हेल्थ वीक हो। अलबत्ता गुस्सा जो आप लोगों को आ जाता है, ये आपकी हेल्थ को वीक कर सकता है। गुस्सा आने की वजह से बाज़ औक़ात आप गुस्से का इज़हार नहीं करते, बल्कि उस चीज़ को अपने अंदर ही अंदर रखते हैं, जिसकी वजह से आपकी हेल्थ के ऊपर असर पड़ सकता है। इसलिए आप लोग कोशिश कीजिए कि गुस्सा कम कीजिए, और मेंटल पावर को अपने ज़्यादा इस्तेमाल में लाइए कामों में, क्योंकि गुस्सा अगर अपनी ज़ात पे करेंगे तो आपकी सेहत ख़राब होगी। अगर अपने कामों में इस चीज़ को लेके आएंगे तो आपको फ़ायदा होगा। फ़ायदा तो अल्लाह ताला ही देते हैं, मगर अगर आप लोग जो है अपनी हेल्थ इश्यूज़ में वो चीज़ें, वो सब्ज़ियां या वो फल खाएं जो ज़मीन से जिनकी होती है पैदाइश, जिन फलों की, यानी ज़मीनी, वो आपको, जैसे सब्ज़ियां हो गई, जैसे आप लोग फल हो गए, इन चीज़ों को ज़्यादा अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो आपकी सेहत, सैलड्स का इस्तेमाल करें, सेहत आपकी काफ़ी हद तक बेहतरी की तरफ चले जाएगी। एजुकेशन, जो तलबा व तालिबात एरीज़ वाले एजुकेशन के ऊपर जो है वो स्टडी कर रहे हैं अपनी, उनकी एजुकेशन में उनके पेरेंट्स का, उनके बड़ों का काफ़ी अहम जो है वो रोल जो है वो अदा करता हुआ नज़र आ रहा है।
اور آپ لوگ اپنے نوٹس اپنی چیزیں کافی حد تک مینیج کریں گے، اور یہ جو چیزیں آپ مینیج کریں گے اس سے آپ کے معاملات میں کافی حد تک بہتری آئے گی۔ کچھ رکاوٹیں ہیں، کچھ چیزیں ہیں جو آپ کی سمجھ میں نہیں آ رہی، ان کو آپ بہتر کرنے کے لیے ربی زدنی علما، ربی زدنی علما پڑھیں، اللہ کی طرف دھیان کر کے پانی کے اوپر دم کر کے پئیں، اس سے بھی آپ لوگوں کی سٹڈیز کے معاملات میں کافی حد تک بہتری نظر آ رہی ہے۔ اگر ہم آپ لوگوں کی ٹریولنگ کی بات کریں، جو ایریز والے ٹریولنگ کرنا چاہتے ہیں، سفر کرنا چاہتے ہیں، تو ابھی تھوڑا سا ویٹ کر لیں، کیونکہ ابھی حالات آپ کے حق میں نظر نہیں آ رہے کہ یہ ٹریولنگ جو ہے آپ کو فائدہ دے۔ پھر بھی اگر آپ کرنا چاہیں تو آپ استخارہ کر سکتے ہیں، اور استخارے سے بھی پتہ کرا سکتے ہیں کہ آپ کو ٹریولنگ کب کرنی چاہیے۔ اور ریمیڈیز اگر ہم آپ لوگوں کی ایریز والوں کی بات کریں تو آپ لوگ منڈے اور ٹیوزڈے، بیسیکلی یہ مڈ ٹائم 12 بجے کا ٹائم بن رہا ہے آپ کے سٹارز کی پوزیشن میں، تو کوشش کریں کہ ٹیوزڈے میں ہی دے دیں۔ رات جو ہے وہ 12 کا ٹائم بنتا ہے جو ہے منڈے کا، مگر ٹیوزڈے کی صبح 12 بجے آپ کالے ماش کا صدقہ دے سکتے ہیں۔ اس وقت آپ کے سٹارز کی پوزیشن بالکل آپ کے ساتھ میچ کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور اس کو اگر آپ کچھ پڑھنا چاہیں تو پڑھ بھی سکتے ہیں۔ کالے ماش کا صدقہ سر سے وار کی کسی ویران جگہ پہ رکھا جا سکتا ہے۔ بیسیکلی اس ویک میں آپ لوگوں کے لیے پیسے کا ایشو آ سکتا ہے، پیسے کے معاملات میں جو ہے کچھ کمی آ سکتی ہے، جس کی وجہ سے کچھ تھوڑی سی پرابلم ہوگی، تو پیسے کے معاملات کو بہتر کرنے کے لیے اس ویک میں آپ آیت کریمہ پڑھ سکتے ہیں 110 مرتبہ عشاء کے بعد، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اور اگر آپ مزید اپنے سٹارز کی ریمیڈیز اور اپنی پوزیشن کو بہتر کرنا چاہتے ہیں تو گلاب کے پھولوں کا آپ صدقہ کریں، کچھ گلاب کے پھول ان کو پانی میں بہائیں، اس سے بھی کافی حد تک جو ہے وہ بہتری ہوتی ہوئی نظر آتی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ مزید سٹارز کی پوزیشن بہتر آپ کے حق میں ہو تو سوتے وقت آیت الکرسی 2 مرتبہ پڑھ کے اپنے اوپر پھونک مار کر جو ہے وہ دم کر کے جو ہے وہ سوئیں۔ بیسیکلی ہوتا یہ ہے کہ یہ جو سٹارز ہوتے ہیں ان کے اوپر جو بد اثرات ہوتے ہیں، ان کو کلام پاک کے ذریعے، اللہ تعالیٰ کے ذریعے، اللہ تعالیٰ کی مدد کے ذریعے کافی حد تک جو ہے ان کو روکا جا سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں اپنے کلام میں بڑی طاقت رکھی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کا حامی و ناصر ہو۔ ٹورس آپ لوگوں کا وینس، جس کو زہرہ سے بھی دلالت کرتے ہیں۔ ٹورس والوں کی اگر جنرل ریڈنگ کی بات کریں اس ویک میں، تو کئی چیزیں جو سٹک ہوئی تھیں، کئی چیزیں جو رکی ہوئی تھیں، ان میں کافی حد تک اللہ کی مدد آئے گی۔ جس طرح کے بندے کا مائنڈ رک جانا، دماغ جو ہے وہ کام نہیں کر رہا تھا کئی چیزوں پہ، اور سٹک ہوئے تھے کافی حد تک، جو معاملات میں مدد نہیں آ رہی تھی، اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی خاص مدد آئے گی آپ لوگوں کے لیے۔ خاص کر جو آپ لوگوں کے ساتھ پیسے کا ایشو ہے، پیسے کا ایشو اس وقت اس طرح کا معاملہ چل رہے ہیں کہ آپ کی کافی چیزیں جو ہیں وہ سٹک ہیں، تو وہاں جو ہے وہ اللہ کی مدد ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اس لیے آپ بھروسے کے ساتھ، اللہ کے اوپر یقین کے ساتھ جو ہے وہ وقت گزاریں، اور اس ویک کو پورا دھیان کے ساتھ گزارنا ہے۔ دیکھیں، ہم جب بات کرتے ہیں نا سٹارز کی اور اسٹرالوجی کی یا ٹیرو کارڈ کی یا نیمرولوجی کی، ان سب میں اثر جو ہے اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے۔ بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ سٹارز کی پوزیشن ٹھیک ہوتی ہے مگر پھر بھی معاملات رکے ہوتے ہیں۔ یہ جو معاملات رکے ہوتے ہیں، اس کی کیا وجہ ہوتی ہے؟ اس میں 3-4 چیزوں کا فیکٹر بہت اہم ہے جس کو سمجھنا بہت ضروری ہے، خاص کر روحانیت کا۔ مثال کے طور پہ اگر آپ لوگوں کے حالات ٹھیک ہیں اور معاملات ٹھیک ہیں اور چیزیں ٹھیک ہیں، مگر یہ کہ جب جادو کا اثر ہوتا ہے یا نظر بد ہوتی ہے تو اچھے بڑے سٹارز کی جو پوزیشن ہے وہ کافی حد تک خراب ہوئی ہوتی ہے، جس کی وجہ سے آپ کو کافی پرابلم آ سکتی ہیں۔ اس لیے ان چیزوں کو ضرور دیکھیں۔ اس لیے تو کہا گیا ہے کہ صبح اور شام کی مسنون دعائیں ان کو پڑھا جائے، اللہ کے ساتھ رجوع کیا جائے۔ اللہ تعالیٰ جو پوری کائنات کے مالک ہیں، رب کائنات ہیں، اس سے اپنے معاملات میں مدد لی جائے، اور خاص کر جب گھر سے نکلیں تو اللہ کے بھروسے پہ کہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے رزق میں
یا جو مشکلیں یا جو پریشانیاں آتی ہیں ان میں اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا کریں۔ اسی طرح جب ہم آپ کی جنرل ریڈنگ کی بات کر رہے ہیں تو جہاں آپ سٹک ہوئے تھے، رکے ہوئے تھے، معاملات دماغ کام نہیں کر رہا تھا، تو وہاں اللہ آپ کو ایک آپشن دیں گے۔ اس آپشن سے اللہ چاہیں گے تو انشاءاللہ آپ کو فائدہ ملے گا، اور آپ کے جو رزق کے معاملات ہیں اس میں اللہ کی مدد ملتی ہوئی نظر آتی ہے۔ بزنس اور کیریئر کی جب ہم آپ لوگوں کی بات کرتے ہیں تو اس میں جب آپ لوگ اپنے کاموں میں توجہ دیں گے تو کافی بہتری آئے گی، جس کی وجہ آپ لوگوں کے پاس جب پیسہ آئے گا تو گھر کے ماحول میں جو تناؤ تھا یا جو پریشانی تھی یا جو رکاوٹیں تھیں وہ کافی حد تک دور ہوں گی، اور آپ اپنی زندگی کو اچھے طریقے سے انجوائے کرنے کی طرف چلے جائیں گے، اور بہتری والے حالات ہیں۔ جو لوگ اپنی معاملات میں جو رکے ہوئے تھے وہاں کافی حد تک اللہ کی مدد ملتی ہوئی نظر آتی ہے۔ میرڈ لائف میں بھی جن لوگوں کا جو ٹورس والوں کا نظام الٹا ہوا تھا، چیزیں ڈسٹرب کر رہی تھیں، معاملات میں کافی پریشانی تھی، جب آپ لوگ اسٹریٹ فارورڈ ہوئے تو اسٹریٹ فارورڈ ہونے کی وجہ سے کافی چیزیں بہتری کی طرف چلے گئی ہیں، اور کافی چیزوں میں اللہ کی مدد بھی ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اور خاص کر کوئی جو آپ لوگوں کے ریلیشنز کو توڑنا چاہ رہا تھا ازدواجی زندگی میں یا لو افیئرز میں، ان کو آپ نے جو ہے وہ پرکھ لیا ہے، دیکھ لیا ہے، اور آپ نے اندازہ کر لیا کہ کہاں پرابلمز ہیں، اور کافی حد تک آپ نے اس کو سارٹ آؤٹ کر لیا، اور اس میں بھی کافی حد تک اللہ کی مدد آئے گی اور بہتری کی طرف یہ معاملہ چلا جائے گا۔ کوئی پریشانی والا معاملہ یہاں بھی نہیں ہے۔ اس کو مزید بہتر کرنے کے لیے آپ لوگ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ سکتے ہیں، جس سے آپ کے معاملات میں کافی حد تک اللہ کی مدد آ سکتی ہے۔ ہیلتھ وائز آپ ٹورس والوں کی طبیعت میں جو جذباتیت آئی ہوئی تھی، غصہ آیا ہوا تھا کئی چیزوں کو لے کر، کہ آپ جو ہے وہ جذباتیت کی طرف جا رہے تھے، اس میں کافی حد تک جو ہے اللہ کی مدد آ رہی ہے۔ اس وقت آپ آگے جا کے بہتر طریقے سے اپنی صحت کو ہینڈل کر پائیں گے، خاص کر پھلوں اور سبزیوں کا استعمال کریں گے، اور آپ کی جو ہیلتھ کی پوزیشن ہے وہ کافی حد تک بہتری کی طرف جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اس لیے یہاں بھی اللہ کی مدد موجود ہے۔ ایجوکیشن وائز جو طلباء و طالبات اپنی پڑھائی کی وجہ سے اپنی ایجوکیشن میں جو سٹک تھے، جن کی خاص کر نیند کے ایشوز تھے، جن کی نیند نہیں پوری ہو رہی تھی، چیزیں کافی ڈسٹرب تھی، ان کا نظام یکسر بدلے گا، اور کئی لوگ جو ایجوکیشن کے لیے فارن کنٹریز میں جانا چاہتے ہیں وہ بھی جا پائیں گے، ان کو کوئی ایسی رکاوٹ نہیں ہے کہ وہ نہ جا پائیں۔ اور جو ٹریولنگ کا معاملہ ہے، جو ٹریولنگ کرنا چاہتے ہیں، جن کے دل ٹوٹے ہوئے تھے، وہ جو ہے لوگ ٹریول کریں گے، مگر یہ کسی کے ساتھ کریں گے، اور یعنی کہ کسی پارٹنر کے ساتھ کر سکتے ہیں، کوئی بزنس کے لیے اگر کوئی معاملات ہیں اس میں کر سکتے ہیں، اور یہ جو معاملات ہیں اس میں ٹریولنگ والے بہتری نظر آ رہی ہے۔ اگر پیسے کے لیے کر رہے ہیں تو اس میں بھی اللہ تعالیٰ کی مدد آ رہی ہے، چیزیں ٹھیک ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، معاملات میں کافی حد تک بہتری والا معاملہ۔ اچھا، اگر ہم آپ لوگوں کے پڑھنے کی بات کریں، آپ لوگوں کے کیونکہ رزق کے مسائل ہیں، آپ لوگوں کے سٹارز کے ساتھ جو قرآن کی سورت جو آپ لوگوں کے ساتھ میچ کر رہی ہے وہ سورہ قریش ہے۔ آپ لوگ عشاء کے بعد اول و آخر درود ابراہیمی کے ساتھ 21 مرتبہ سورہ قریش پڑھ کے اپنے معاملات کے لیے اللہ سے دعا مانگیں۔ دینے والی ذات اللہ کی ہے۔ اپنی توجہ کے ساتھ، دھیان کے ساتھ اپنے معاملات کو اللہ کے سامنے رکھ کے اخلاص کے ساتھ، سچے دل کے ساتھ دعا مانگیں۔ اللہ تعالیٰ مشکلیں، پریشانیاں دور کر دیتے ہیں۔ جو زندگی میں ہرڈلز ہیں، جو رکاوٹیں ہیں، وہ کافی حد تک دور ہو جاتی ہیں۔ آپ لوگ ہم سے کسی بھی معاملے میں ڈسکس کر سکتے ہیں، کوئی ہمیں کمنٹس بھیج سکتے ہیں۔ اگر کسی کو پڑھائی کا نہیں پتہ چل رہا تو ہماری کوشش ہوگی کہ ان کو کمنٹس میں ہی ان کی پڑھائی کو کے جو ہے وہ جواب دیے جا سکیں، اس لیے آپ وداؤٹ اینی ہیسیٹیشن ہمیں کمنٹس کریں۔ کمنٹس میں ہم انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کی جو چیزیں آپ لوگ پوچھنا چاہ رہے ہیں پڑھائی کے حوالے سے اور کچھ صدقے کے حوالے سے کہ آپ لوگ کیا صدقہ دیں تو جس سے معاملات بہتری کی طرف چلے جائیں، اگر آپ ہمیں بھی کہیں گے تو ہم بھی آپ لوگوں کے لیے
جو بہترین حل ہو سکتا ہے یا بہترین پڑھائی ہو سکتی ہے وہ پڑھیں، تاکہ اصل بات یہ ہے حقیقتاً کہ آپ لوگوں کے معاملات کا ٹھیک ہونا ضروری ہے۔ اگر معاملات ٹھیک ہو جائیں گے تو کافی اللہ کی مدد آئے گی، اس لیے اپنا دھیان اللہ کی طرف کر کے اپنے معاملات کو بہتری کی طرف لے کے جائیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور آپ کے گھر والوں کا حامی و ناصر ہو۔ اپنا خیال رکھیے۔ جیمنائی برج جوزا عطارد، آپ لوگوں کا جو بیسیکلی نمبر 5 نمبر شمس سے بھی آپ لوگوں کا دلالت کرتا ہے معاملہ۔ اگر ہم آپ لوگوں کی جنرل ریڈنگ کی بات کریں، اور جنرل ریڈنگ میں بیسیکلی اس ویک میں آپ لوگ اپنے معاملات کو شیئر کریں گے، یعنی کہ کسی سے بھی آپ شیئر کر سکتے ہیں اپنے معاملات کو، اپنے دوست احباب سے، اپنے ملنے والوں سے، اور اپنے ارد گرد کے لوگوں سے ڈسکس کریں گے کہ یہ جو آپ کے معاملات چل رہے ہیں، جو آپ کی زندگی میں خوشیاں ہیں یا جو معاملات میں آپ کو مزید ترقیاں ملنی ہیں، ان کے اوپر جب ڈسکس ہوگی تو آپ جو نتیجہ اخذ کریں گے کہ آپ اپنے آپ کو سٹک نظر آتے ہوئے آئیں گے، یعنی کہ آپ کا اس ویک میں یا ان حالات میں آپ کا دماغ جو ہے وہ ذرا جو بندھا ہوا نظر آتا ہے، اپنے آپ کو آپ روکے ہوئے ہیں، کئی چیزیں آپ کی جو چل رہی ہیں ان میں آپ کو جو ترقی نظر نہیں آ رہی، وہاں آپ کچھ پرابلمز کا جو ہے وہ عنصر آپ کے ساتھ عیاں نظر آئے گا۔ یہ جو پرابلم کا عنصر ہے یہ آپ کے لیے بڑا تکلیف دہ جو ہے وہ مرحلے کی طرف لے کے جائے گا، کہ آپ کی خوشیوں پہ خاص کر بیسیکلی اگر ہم اس کو اسپرچویلٹی میں دیکھیں، روحانیت میں دیکھیں، تو کوئی عورت ہے جو آپ کے معاملات اور آپ کی خوشیوں میں رکاوٹ ڈال رہی ہے۔ یہ جو عورت ہے یہ کوئی عمل کی صورت میں بھی ڈال سکتی ہے، نظر بد کی صورت میں بھی معاملات جو ہے وہ آپ نظر آ رہا ہے کہ آپ کے معاملات چل رہے تھے اچھے طریقے سے مگر وہ پھر سٹک ہوئے ہیں، یعنی کہ معاملات میں کوئی نہ کہیں رکاوٹ ہے۔ اس کو آپ نے دیکھنا ہے، سوچنا ہے، بلکہ اس کے لیے آپ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم عشاء کے بعد پڑھیں 110 مرتبہ، پانی کے اوپر دم کر کے پئیں۔ جو آپ کا دماغ کام نہیں کر رہا حالات کی وجہ سے یا چیزیں رکی ہوئی ہیں، اس کے پڑھنے سے اس میں بہتری آئے۔ تو اور اگر ہم آپ لوگوں کے بزنس کی بات کریں، کیریئر کی بات کریں، آپ لوگوں کا جو زندگی کا سرکل ہے اچھے طریقے سے آگے بڑھ رہا تھا، مگر اس میں بھی کوئی دیر پا چیزیں ہیں جو آپ کے معاملات میں جو آپ جلد از جلد اثر چاہ رہے تھے وہ اس لیول کا نہیں ہو پا رہا، رکاوٹیں ہیں، وہاں آپ کو اسٹریٹ فارورڈ ہونا ہوگا، یعنی کہ آپ اپنے معاملات میں اپنی چیزوں میں اسٹریٹ فارورڈ ہوں۔ اگر کسی کے ساتھ ڈیلنگ ہے، بزنس کی ڈیلنگ ہے، اگر کسی کے جاب میں بھی اگر آپ لوگ ہیں تو وہاں پہ اپنے معاملات میں اسٹریٹ فارورڈ ہو کے چلیں کہ آپ کو کیا لینا ہے یا کیا دینا ہے، یا آپ کے معاملات میں جو رزق کی پرابلم ہے وہ کیسے سالو ہو۔ اس کے لیے آپ سوچیں کہ معاملات کو کہاں لے کے جانا، خاص کر آپ دور اندیشی کے ساتھ سوچیں کہ آپ نے اپنی زندگی کو ایسے ہی گزارنا ہے یا بہتر فیصلے کرنے ہیں کہ آپ آئندہ آنے والی زندگی میں اپنے معاملات کو کس طرح ہینڈل کرنے ہوں گے۔ پیسے کی ضرورت رہتی ہے آپ لوگوں کو، چیزوں کا ٹھیک ہونا رہتا ہے، اور کیریئر میں آپ اچھی اور مستحکم پوزیشن چاہتے ہیں، اور آپ کے مائنڈ میں یہ بات بھی چل رہی ہے کہ آپ ایسا بزنس یا ایسا کام کریں جو آپ کے آنے والی زندگی میں آپ کے معاون ثابت ہو اور آپ کو زیادہ فائدہ دے۔ اس لیے یہاں پہ بھی آپ کو کافی ورک آؤٹ کرنا پڑے گا۔ اس کی بھی بہتری کے لیے آپ سورہ اخلاص پڑھ سکتے ہیں۔ میریڈ لائف میں جس طرح آپ کی چیزیں جہاں کہا گیا کہ سٹک ہیں، میں بیسیکلی یہ دو جگہ پہ آپ سٹک ہوئے ہیں، ایک ریلیشنز میریڈ لائف میں اور دوسرا پیسے کے معاملات میں۔ یہاں دو جگہوں پہ آپ کے لیے مشکل ہے، اور جو لوگ آپ کے مخالفین ہیں وہ آپ کو شاید آپ کے ارد گرد نظر نہیں آ رہے مگر موجود ہیں، شاید آپ کے رشتہ داروں میں بھی ہو سکتے ہیں، آپ کے دوست احباب میں بھی ہو سکتے ہیں، مگر موجود ہیں۔ وہ باتیں تو ضرور کریں گے مگر آپ کو نقصان نہیں پہنچا پائیں گے۔ بالآخر جیت آپ کی ہی ہوگی۔ آپ کے معاملات میں اللہ آپ کا جو ہے وہ ساتھ دیں گے، اور آپ کا اگر آپ کے گھر کے معاملات ہیں اس میں بھی خوشیاں آئیں گی، اور اگر آپ کے ریلیشنز ہیں وہاں بھی جو باتیں چل رہی تھیں
जो बातें नफ़रतों की तरफ चल रही थी, हालात की ख़राबी की तरफ चल रही थी, वहाँ भी अल्लाह की मदद आएगी। इसलिए आप बेसिकली अपने दुश्मन से बाखबर रहें, उन लोगों से जिनको आप अपने राज की बातें बताते हैं, जिनसे आप दिल की बातें भी बता देते हैं, मगर आप समझ रहे होते हैं कि शायद वो आप लोगों के साथ हैं, शायद वो आप लोगों के मामलात में आपके मुआवन, मगर ऐसा होता नहीं है। दिलों के भेद तो अल्लाह की ज़ात ही जानती है, इसलिए एहतियात करें, पर्दे में रहा करें, पर्दे के हालात में, यानी कि अपनी चीज़ों को पर्दे में रखा करें, ओपन ना किया करें, जिसकी वजह से आपके मामलात में नुकसान या परेशानी ना आए। अगर हम आप लोगों की हेल्थ की बात करें तो हेल्थ आप लोगों की माशाल्लाह अच्छी जा रही है, और आप लोग जो है सैर व तफरी के लिए भी कोई प्रोग्राम बना सकते हैं कि अगर आप सैर व तफरी करना चाहें वो भी अच्छे तरीके से ऑप्शन मौजूद है। और फलों का और जूसेस का इस्तेमाल आप लोगों के लिए फ़ायदा देता हुआ नज़र, ख़ासकर अनार का जूस भी आप लोगों के लिए फ़ायदा, उसमें भी अगर आप इस्तेमाल करें अनार के जूस को तो आपकी सेहत मज़ीद बेहतरी की तरफ चले जाएगी। एजुकेशन वाइज जो लोग तलबा तालबात एजुकेशन हासिल करना चाहते हैं या एजुकेशन के लिए अब्रॉड जाना चाहते हैं, उनके लिए खुली ऑप्शन मौजूद हैं। उनका तालीमी कैरियर यकसर बदलता हुआ नज़र आ रहा है और काफ़ी हद तक अल्लाह की मदद भी मिलती हुई नज़र आ रही है। इसलिए तालीमी मेयार काफ़ी हद तक आप लोगों का ठीक है, इसमें तलबा तालबात को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, मज़ीद बेहतरी के लिए मेहनत करें और मज़ीद स्ट्रगल करें ताकि अल्लाह की मदद मज़ीद आए। अतारत बेसिकली आप लोगों का जो शम्स है इल्म व हिकमत के साथ दलालत करता है। आप लोग हर काम को सोच समझ कर, आप लोगों का अंदाज़े बयां, आप लोगों की बोलने की इस्तात, आप लोगों की सोचने और समझने की कुव्वतें, अल्लाह ताला ने कुव्वते गोयाई और सारी चीज़ों में आपको काफ़ी हद तक इनाम व इकराम से नवाजा है। इसलिए आप अच्छी सेंस रखते हैं और अच्छे बेसिकली जो आप लोगों का साइन एयर से भी रिलेटेड है, तो आप लोगों को अच्छे और बुरे का पता चल जाता है। आप लोगों को अंदाज़ा हो जाता है कि कौन आपके हक़ में अच्छा है, कौन आपके हक़ में ठीक नहीं है। इसलिए वहाँ भी आप दीरक निगाह के साथ देखें कि कहाँ आप लोगों ने किन लोगों के साथ उठना बैठना है, किन लोगों के साथ अपने मामलात को इस्तवार करना है। ट्रैवलिंग, आप लोग ट्रैवलिंग कर सकते हैं, ट्रैवलिंग में कोई ऐसा इशू नहीं है, मगर रूहानी हेल्प के साथ जब आप ट्रैवलिंग के लिए जाएं तो आयतल कुर्सी पढ़ के जाएं और मशवरे के साथ जाएं। और जो भी काम करें या कोई अगर आप लोगों को ट्रैवलिंग के लिए बुलाए तो स्ट्रेट फॉरवर्ड बात करके जाएं कि कौन से काम के लिए आप जा रहे हैं और कहाँ आपको ज़रूरत है। बेसिकली स्टार्स के ऊपर कुछ बद असरात हैं, उनके लिए मैंने आपको औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बताया है। पानी के ऊपर दम करके ज़रूर पिएँ और अपने मामलात को अल्लाह ताला से दुआ के ज़रिए, दुआएं तकदीर बदल देती हैं, और अपने कामों के लिए पढ़ें, कुरान पाक से पढ़ें, अल्लाह ताला से मदद लें, रुजू करें अल्लाह ताला से। मुश्किलें और परेशानियां ज़िंदगी का हिस्सा हैं, मगर इनको आप दुआओं से, इस्मुल हुस्ना से, कुरान पाक से, सदक़ात से, खैरात से काफ़ी हद तक बेहतर कर सकते हैं। कोशिश ये करें कि आपके कामों में अल्लाह की जो मदद आए उसमें आपका अखलास और आपकी नीयत भरपूर तरीके से शामिल हाल हो। अल्लाह ताला आपका और आपके घर वालों का हामी व नासर हो। अपना ख्याल रखिएगा। कैंसर, बुर्ज, सरतान, आप लोगों का एलिमेंट वाटर यानी कि पानी से रिलेटेड चीज़ें, और एलिमेंट का बड़ा असर होता है बेसिकली आप लोगों की शख्सियत के ऊपर। अगर आपकी एलिमेंट वाटर है तो वाटर साइन आपसे रिलेटेड होता है। बेसिकली जिस तरह इंसान 4 चीज़ों का मरकब है, मिट्टी, आग, हवा और पानी, इसी तरह स्टार्स में भी जो स्टार्स होते हैं वो अपने अपने एलिमेंट से रिलेटेड होते हैं। आप लोगों का जो एलिमेंट है वो वाटर, पानी के साथ रिलेटेड है, और इसी तरह ही मैचिंग होती है। बाज़ लोग जिस तरह अपने रिश्तों की मैचिंग करते हैं, तो जिन लोगों का वाटर साइन मैचिंग है, अब ये है कि पानी जो है वो मिट्टी के साथ मैच कर जाता है। इसी तरह पानी की मैचिंग जिन जिन चीज़ों के साथ होती है वाटर की, वो उससे उसकी अच्छी जो है अच्छा निभा हो जाता है। इसी तरह जो एयर है, हवा है, उसको
फायर के साथ मैचिंग होती है, यानी कि फायर और एयर की आपस में मैचिंग हो जाती है। ये आपस में जो मैचिंग होती है ये रिश्तों में और बाज़ औक़ात बंदा शराकतदारी में भी मामलात होते हैं बंदे के कि किन लोगों के साथ उसका जो है निभाव ठीक रहेगा। इसी तरह कई लोगों के साथ उनका बिज़नेस तो ठीक हो रहा होता है, काम चल रहा होता है, मगर क्योंकि स्टार्स की जो पोजीशन है वो ठीक नहीं हो रही होती या एलिमेंट आपस में मैच नहीं कर रहे होते, इसलिए वहाँ मुश्किलें परेशानियाँ आ जाती हैं। इसलिए एलिमेंट को भी नज़र रख के देखा जाता है कि कौन सा एलिमेंट किसके साथ मैच करता है रिश्तों में, शादियों में या मुख्तलिफ़ चीज़ों में। तो आप लोगों का जो एलिमेंट है वो वाटर के साथ रिलेटेड है। इसीलिए जब भी कभी सदक़े की बात होगी तो आप लोगों को जो है वो सदका बताया जाएगा कि जो आप पानी में कोई चीज़ डाल दें या पानी में जिस तरह आटे की गोलियां बना के जिन लोगों के रिज़्क़ के मसाइल हैं वो आटा छोटे छोटे पीस करके पानी में अगर डालते हैं, फ़िश यानी मछलियां खाती हैं या पानी की मखलूक जो खाती है, तो वो रेमेडीज़ डायरेक्ट आपके स्टार्स के साथ मैच करती है, कमर के साथ। कमर एक स्टार है जो आप लोगों को फ़ायदा देता है। बेसिकली हमारी जो एस्ट्रोलॉजी है जिसके ऊपर हम काम करते हैं, ये हम 5 और 6 चीज़ों के कम्बिनेशन से काम कर रहे हैं। बेसिकली हम न्यूमरोलॉजी से, इल्मुल अदाद से देख रहे होते हैं, एस्ट्रोलॉजी से हम स्टार से देख रहे होते हैं कि आपका सितारा कौन सा बनता है, फिर उसमें हम टैरो कार्ड से जो है वो देख रहे होते हैं कि आपकी पोजीशन स्टार्स की कहाँ एग्जिस्ट करती है। इसी तरह मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं जिनको हम चेक करके आप लोगों को रूहानी तरीके से भी हेल्प लेते हैं अल्लाह ताला से कि स्पिरिचुअल हेल्प के साथ आप लोगों के स्टार्स के ऊपर कौन सी रुज्जत या कौन सा असर है जिसको निकाल सकें। बेसिकली स्टार्स का जो इल्म है, सितारों का जो इल्म है, इसके ऊपर इंफॉर्मेशन की हद तक तो लोगों को पता हो जाता है कि ये स्टार्स कहाँ और कौन सी जगह पे अपना काम कर रहे हैं। असल जो हकीकत है वो सॉल्यूशंस है, हल है। अगर एक बंदा परेशान है, मुश्किलों में है और परेशानियों में घिरा हुआ है, तो स्टार्स जो मर्ज़ी कहें उसको उस पोजीशन से निकालना, ये असल काम तो ये है कि अगर जिसकी शादी के मामलात में रुकावट है, अगर कई लोगों के रिज़्क़ के मामलात में रुकावट है, तो उन रुकावटों से कैसे निकला जाए। असल बात ये है। अब उन रुकावटों को अल्लाह की मदद के बगैर या अल्लाह की मदद के बगैर हम कहीं कुछ कामयाबी हासिल नहीं कर सकते। अल्लाह की मदद कैसे आती है? अल्लाह की मदद जो होती है वो कुरान के ज़रिए, अल्लाह को याद करके, अल्लाह के नेक बंदों के ज़रिए और ख़ासकर सदक़ात, खैरात और अमल के ज़रिए। यानी कि बाज़ औक़ात जिस तरह स्टार्स के ऊपर जादू का असर होता है या कोई बंदिश होती है या कोई रुकावट होती है, उसके ऊपर अमल कर दिया जाता है। अब अमल का असर जो है वो बंदे की ज़ात के ऊपर भी हो जाता है, स्टार्स के ऊपर भी हो जाता है। अब अमल का तोड़ अमल के ज़रिए होता है। इसलिए अल्लाह का शुक्र है कि हमारे जो हम जिस मामलात को लेके चलते हैं स्टार्स की पोजीशन में, हम 5-6 चीज़ों के कम्बिनेशन से, स्पिरिचुअल हेल्प से, न्यूमरोलॉजी से, एस्ट्रोलॉजी से जो है उसको देखते हैं कि अगर आपका स्टार जिस जगह पे खड़ा है वहाँ जो रुकावट है उसको कैसे दूर किया जाए ताकि आप लोगों की ज़िंदगियों में आसानियाँ आएँ। ये आसानियाँ ज़िक्र से, अज़कार से, पढ़ाइयों से काफ़ी हद तक बेहतरी की तरफ ले जाती हैं। इस तरह हम आप लोगों की अगर जनरल रीडिंग की बात करते हैं आप लोगों की, तो जनरल रीडिंग में जो आप लोगों के पास मामलात में खुशियाँ थीं, जिन मामलात में आप चल रहे थे, वहाँ आपकी ज़िंदगी में एक सॉलिड पैगाम अल्लाह की तरफ से मिल रहा है कि कई चीज़ें आपके सामने खड़ी हो जाएंगी, कई चीज़ें आपके सामने मौजूद होंगी कि आपने इन मामलात में कौन सी चीज़ों को सिलेक्ट करना है कि आपको अल्लाह फ़ायदा दें। इसलिए आप कंफ्यूज नज़र आएंगे, थोड़े से परेशान नज़र आएंगे कि किस काम में हाथ डालें कि अल्लाह की मदद आए और आप वो काम करें। इसलिए ध्यान से सोच समझ कर इस्तिखारा भी कर सकते हैं, अल्लाह की मदद है। इसी तरह बिज़नेस और कैरियर में आप लोगों को के पास बहुत ख़ास और सॉलिड पैगाम आएगा किसी भी काम को करने के लिए, और वो आपके पास इस तरह का पैगाम होगा कि अगर आप वो करना चाहें तो आपको फ़ायदा होगा, मगर फिर भी आप कंफ्यूज नज़र आएंगे थोड़े से कि इस काम को करें या ना करें, अगर करेंगे तो कामयाबी होगी या नहीं होगी। तो यहाँ पे आपने सॉलिड डिसीजन लेना है और फैसला करना है कि जो आप काम कर रहे हैं उसमें अल्लाह की मदद आए और उसमें आप कैसे आगे बढ़ें। इसको बेहतर करने के लिए आप कुरान पाक से सूरह अखलास
سورہ اخلاص کا اگر آپ ورد کرتے ہیں تو آپ کو فائدہ ملے گا، اللہ تعالیٰ اس سے بھی آپ کے معاملات میں بہتری لے کے آئیں گے۔ میرڈ اور ریلیشن لائف میں آپ لوگوں کی پوزیشن ٹھیک ہے، کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے۔ جن کے ریلیشن چل رہے ہیں یا جو لوگ اپنے رشتہ ازدواج میں منسلک ہیں، ان کے گھر کا ماحول اگر تھوڑا بہت تناؤ کا شکار بھی ہے تو وہ ایک عارضی ہے۔ سٹارز کی پوزیشن ایسی نظر نہیں آ رہی کہ آپ لوگ سمجھیں کہ شاید گھر کا ماحول خراب ہے، ایسی بات نہیں ہے۔ گھر کا ماحول ٹھیک ہے، اس میں پیار محبت کے ساتھ مزید رہیں، ایک دوسرے کا خیال رکھیں۔ جو لوگ ایک دوسرے کا خیال رکھتے ہیں اللہ کی مدد آتی ہے، اور پیار اور محبت سے اعلیٰ اخلاق کے ساتھ، جس طرح ہم نے اپنی ویڈیو کا آغاز بھی اپنے نبی پاک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس کردار سے کیا کہ ہمارے نبی کی ذات، ہمارے نبی نے اچھے اخلاق کو، اچھے کردار کو جو ہے وہ ہمیں بتایا کہ ہم ہر مشکل کو، ہر پریشانی کو خندہ پیشانی کے ساتھ مسکرا کے اس کا مقابلہ ہر پریشانی کا کر سکتے ہیں۔ تو اچھے اخلاق کے ساتھ اپنے گھر کو مزید بہتر کریں۔ ویسے کوئی ایسی پریشانی نہیں ہے کہ آپ پریشان ہوں کہ شاید گھر کا ماحول ٹھیک نہیں ہے، ایسی سٹارز میں ایسی کوئی پوزیشن نظر نہیں آ رہی کہ آپ پریشان ہوں۔ ہیلتھ وائز جس طرح اگر ہم آپ کی لوگوں کی ہیلتھ کی بات کریں تو جو لوگ ہیلتھ کے معاملات میں لگے ہوئے ہیں ان میں جو جذباتیت آئی ہوئی ہے، تو جذباتیت کو ختم کریں، اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کے ساتھ رہیں، گھر کے ماحول کو ٹھیک کریں۔ گھر کے ماحول کو جتنا آپ ٹھیک کریں گے اللہ کی مدد آئے گی۔ ہمارے نبی نے بھی جو ہے وہ اعلیٰ کردار ہمیں بتایا ہے، اور اعلیٰ کردار ہی معاملات میں بہتری کی طرف لے کے جائے گا۔ اور جذباتیت کو کم کر کے اپنے لیے صدقات دیں، پیسہ دیں اللہ کے راستے میں، خاص کر فقراء کو 10 20 30 روپے ضرور صدقہ کریں۔ آپ لوگوں کے لیے یہ آپ لوگوں کا صدقہ بہترین آ رہا ہے۔ اور ایجوکیشن وائز جو طلباء طالبات ایجوکیشن کے شعبے کے ساتھ منسلک ہیں وہ آپس میں شیئرنگ کریں گے، اپنے نوٹسوں کا تبادلہ کریں، اپنی پڑھائی کا، اپنی اسٹڈی کا۔ اور یہ مجھے ایجوکیشن میں کوئی ایسی ہرڈلز نظر نہیں آ رہی کہ جس کی وجہ سے آپ پریشان ہوں۔ اور ٹریولنگ آپشن موجود ہیں، کر سکتے ہیں، مگر ابھی تھوڑا سا مزید ویٹ کریں۔ خاص کر جو ہے آپ کے دماغ میں جو چیزیں چل رہی ہیں جب تک ان کی کلیئرٹی نہیں ہوتی، جب تک آپ کو تصدیق نہیں ہوتی کہ مجھے ٹریولنگ اگر ایجوکیشن کے لیے دوسرے ملک جانا ہے یا معاملات کو بہتری کرنے کے لیے اگر دوسرے ملک جانا ہے، تو جب تک آپ کلیئر نہ ہوں تب تک نہ کریں۔ اور کوشش کریں اپنے سٹارز کے مطابق جو آپ کو چیزیں یا جو ریمیڈیز بتائی ہیں وہ ضرور کریں۔ آیت الکرسی جو ہے وہ 11 مرتبہ عشاء کے بعد اگر آپ پڑھتے ہیں، اور جو نحس اثرات موجود ہیں، جو چیزیں موجود ہیں سٹارز کے اوپر، ان کو ختم کرنے کے نیت سے وہ بھی کافی حد تک بہتری کی طرف آپ کو لے جائیں گی۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور آپ کے گھر والوں کا حامی و ناصر ہو۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ برج اسد، لیو، اور جو لیو سٹار سے ریلیٹڈ لوگ ہیں بیسیکلی فائر سے ریلیٹڈ لوگ ہیں، آگ، آپ لوگوں کا جو ہے وہ آگ سے معاملہ ریلیٹڈ ہوتا ہے، ایلیمنٹ آپ لوگوں کا فائر ہے۔ اور لکی نمبر جو آپ لوگوں کا ہے وہ 1 نمبر، یا جن اعداد کو اکائی میں تبدیل کریں تو جن کا مفرد 1 ہو وہ آپ لوگوں کا، جس طرح 10 جو ہے 19، 1 + 9 اس میں بھی 1 نکلتا ہے، تو 1 نمبر آپ لوگوں کا لکی۔ اور جو نام آپ لوگوں کے نام کا پہلا حرف میم سے شروع ہو وہ بھی آپ لوگوں کے ایلیمنٹ کے ساتھ ریلیٹڈ ہوتا ہے۔ بیسیکلی شمس، سورج جو ہے وہ کائنات کے تمام ستاروں میں ایک مرکزی رول ادا کرتا ہے، اور جو سورج ہے اس کی کرنیں ہر سٹارز کے اوپر پڑتی ہیں، مگر بعض اوقات جس طرح سورج کے اوپر گرہن بھی لگ جاتا ہے، جس طرح مون کے اوپر، چاند کے اوپر بھی گرہن لگتا ہے، یا سٹارز کی بعض پوزیشن اس لیول میں آ جاتی ہیں کہ سورج کی جو ہے وہ ریز کو روکتی ہیں، تو اس کا جو ہے اثر ہے بندے کی پرسنالٹی کے اوپر، چیزوں کے اوپر، کاموں کے اوپر ضرور پڑتا ہے۔ ان کو جیم سٹون کے ذریعے بھی ٹھیک کیا جا سکتا ہے کہ کون سا جیم سٹون پہنے کہ جو اثر ہے آیا ہوا آپ لوگوں کے سٹارز کے اوپر یا چیزوں کے اوپر وہ ختم ہو، جس میں یاقوت
ریڈ کلر کا استعمال، ریڈ کلر جو ہے وہ آپ لوگوں کے لیے بھی سوٹ کرتا ہے۔ اس طرح یاقوت جیم سٹون ہے وہ بھی آپ لوگوں کے سٹارز کے ساتھ ریلیٹڈ ہے، تو یہ چیزیں جو ہے فائدہ دیتی ہیں۔ اسی طرح جب بندہ شراکت داری کے کام کرتا ہے، کاروبار کرتا ہے یا شادی کے ریلیشنز کرتا ہے، تو کوشش کرے کہ فائر ایلیمنٹ کے ساتھ جو ایلیمنٹ میچ کرتا ہو اس ایلیمنٹ کو لے کے چلیں۔ فائر کے ساتھ فائر میچ کرتا ہے، فائر کے ساتھ ایئر میچ کرتی ہے، اس طرح ان چیزوں کا، جس طرح فائر کے ساتھ واٹر میچ نہیں کرتا، واٹر اور فائر کی میچنگ نہیں ٹھیک ہوتی، واٹر اگر فائر کے اوپر آئے گا تو آگ کو بجھا دے گا۔ اسی لیے جن لوگوں کے رشتوں میں یا جن لوگوں کی شراکت داری میں ایلیمنٹ کا عنصر نہیں وہ دیکھتے یا استخارہ بھی نہیں کرتے یا اسٹرالوجی سے، تو وہ پھر مشکلوں کے ساتھ پریشانیوں کا ان کو سامنا کرنا پڑ جاتا ہے۔ اسی لیے اسٹرالوجی کو جو ہے ایلیمنٹ بیسڈ بھی کہا جا سکتا ہے، سٹار بیسڈ بھی کہا جا سکتا ہے، ٹیرو کارڈ سے بھی اس کو دیکھا جاتا ہے۔ تو آپ لوگوں کی اگر ہم جنرل ریڈنگ کی بات کریں، بیسیکلی آپ لوگوں کے ساتھ اس ویک میں یا موجودہ پوزیشن میں کاموں کے معاملے میں جو ہے آپ لوگوں کو تحفظات ہیں۔ جس طرح آپ لوگوں کی پوزیشن پہلے تھی، کما رہے تھے، اچھا چیزیں کافی بہتر تھیں، آپ اچھے طریقے سے ہینڈلز کر پا رہے تھے، تو آپ بار بار اپنے ماضی کی طرف سوچتے ہیں، اپنے ماضی کی طرف جھانکتے ہیں کہ جو پوزیشن پہلے تھی یا جس طرح پہلے اللہ کی مدد آتی تھی، روحانی ہیلپ بھی آ جاتی تھی آپ کو، جب بھی کبھی مشکل پریشانی آتی تھی تو آپ کو اللہ کی طرف سے روحانی ہیلپ مل جاتی تھی، تو آپ اپنا جو ہے فیوچر اس کو جب آپ دھیان کے ساتھ، توجہ کے ساتھ سوچتے ہیں اور آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں، تو وہاں آپ کو بھی آگے ایک پیغام آئے گا، یعنی آپ کی جو عقل سمجھ میں ایک اللہ تعالیٰ ایک چیز ودیت کریں گے کہ آپ کو آگے کام کون سا کرنا ہے یا آپ نے اپنی ڈائریکشن کو آگے چینج کیا کرنا ہے۔ لیو والے اور شمس جو جن کا سٹارز ہے، تو وہاں آپ لوگوں کو اس ویک میں ایک پیغام آئے گا، اس کے بارے میں آپ مشورہ کریں کون سا پیغام آتا ہے یا کون سا آپ کے مائنڈ میں کون سی ڈائریکشن آتی ہے جس کے اوپر آپ لوگوں نے فیصلہ کرنا ہے کہ اب آپ لوگ کون سا کام کریں جو آپ کی ترقی اور آپ کی منزلوں میں آسانیاں پیدا کریں۔ بزنس اور کیریئر میں بھی جو لوگ آپ اچھے خاصے اپنے معاملات میں چل رہے تھے، کچھ جو ہے وہ مشکل ہے، کیونکہ آپ لوگ وہ کام کرنا چاہ رہے ہیں جو دور کے منصوبہ بندی ہو۔ آپ لوگوں کا مینٹل وائز جو ہے، آپ لوگوں نے اپنے آپ کو کنٹرول کیا ہوا، اپنی اسٹرینتھ کو قابو کیا ہوا ہے کہ آپ جو کرنا چاہ رہے ہیں اس میں جو آپ لوگوں کی بہتری ہو، اس کو آپ کس انداز سے آگے لے کے جائیں۔ اس کے لیے کوشش کریں پانی کے اوپر آپ لوگ سورہ فاتحہ 2 مرتبہ پانی کے اوپر دم کر کے پئیں، تاکہ آپ ٹھنڈے دماغ کے ساتھ سوچیں کہ اپنی زندگی کے، اپنے معاملات کے یا اپنے پروجیکٹس کو کس انداز میں آگے لے کے جانا ہے۔ میرڈ لائف میں آپ لوگ جو ہے وہ آپ لوگوں کے پاس آپشن موجود ہیں، اور لو افیئرز میں بھی آپشن موجود ہیں، مگر وہاں بھی آپ لوگوں کو اسٹریٹ فارورڈ ہونا پڑے گا سب معاملات میں، کہ معاملات کو کیسے ٹھیک کرنا ہے ان چیزوں میں۔ ویسے تو ایسا کوئی ریلیشنز میں آپ کا کوئی معاملہ نظر نہیں آ رہا کہ جس کی وجہ سے پریشان ہو، شاید آپ لوگ جو ہے وہ سیر و تفریح کے لیے کہیں باہر جانا چاہتے ہیں، اپنا مائنڈ چینج کرنا چاہتے ہیں، اپنی مائنڈ کی پوزیشن، تاکہ آپ لوگوں کے جو معاملات ہیں اس میں بہتری ہے۔ ویسے بہتری موجود ہے، کوئی مجھے رکاوٹ نظر نہیں آ رہی جس کی وجہ سے آپ پریشان ہو۔ ہیلتھ وائز آپ لوگوں کے ہیلتھ کے لیے اچھا پیغام ہے، صحت کا آپ خیال رکھ رہے ہیں، اور سیر و تفریح اور واک کر رہے ہیں، آپ سیر و تفریح کر رہے ہیں، رائڈنگ جو لوگ کرتے ہیں رائڈنگ کر رہے ہیں، مگر صحت کے لیے آپ صدقہ خیرات ضرور دیں اپنی ذات کے لیے۔ صدقہ 100 بلائیں ٹالتا ہے، 10 20 30 روپے کسی فقیروں کو ضرور دیں، تاکہ صحت کے ایشوز حل ہوں اور رزق کے بھی جو مسائل ہیں وہ بھی حل ہوں اور پریشانیاں ختم ہوں۔ ایجوکیشن وائز جو طالبات ایجوکیشن حاصل کرنا چاہ رہے ہیں، اچھا ٹائم پیریڈ ہے، اچھے طریقے سے آپ لوگ اپنی تعلیم کے اوپر توجہ دے سکتے ہیں، بھرپور طریقے سے توجہ دیں اور محنت کریں، مزید ترقیاں حاصل کریں، مزید جو ہے وہ کامیابیاں حاصل کریں، اور کوئی ایسی رکاوٹ نظر نہیں آتی، بلکہ آپ زیادہ محنت کے ساتھ اپنی تعلیم کے اوپر توجہ دیں گے۔ ٹریولنگ ابھی تھوڑا سا رکیں آپ لوگ، اسد والے، شمس والے، ٹریولنگ ابھی بہتر نہیں ہے، خاص کر کچھ چیزیں ہیں جو مائنڈ میں کلیئر ہونے والی ہیں، اگر وہ کلیئر ہو جاتی ہیں چیزیں اور معاملات آپ کی سمجھ میں آتے ہیں تو ضرور ٹریولنگ کریں، کیونکہ آپشن تو موجود ہے۔
کہ آپ لوگوں کے پاس کے کاموں کے لیے یا کسی ایک جو ہے وہ پروجیکٹ کے لیے آپ ٹریول کریں، مگر تھوڑا سا ڈیلے کریں، کہ ڈیلے کر کے شاید آپ کو زیادہ کلیئرٹی ہو اور آپ اچھے طریقے سے اپنے پروجیکٹ کو یا اپنی چیزوں کو اچھے طریقے سے لے کے جائیں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کا حامی و ناصر ہو، اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا۔ برج سملہ، ورگو والے، آپ لوگوں کا جو ایلیمنٹ ہے وہ ارتھ سے ریلیٹڈ، زمین، یعنی کہ آپ لوگ زمینی حقائق کو ساتھ لے کے چلتے ہیں، اور جو چیز آپ لوگوں کو سمجھ آتی ہے، جو چیزیں آپ کی سمجھ میں آئیں، ان کو آپ لاجیکلی سوچتے ہیں کہ ان چیزوں کو کیسے ہینڈل کرنا ہے یا کیسے لے کے جانا ہے۔ جنرل ریڈنگ کی اگر ہم بات کرتے ہیں آپ لوگوں کی، تو جس طرح پہلے پریشر تھا آپ کی طبیعت پر، آپ کے معاملات میں، گھریلو معاملات میں یا چیزوں میں، وہ پریشر کافی حد تک ریلیز ہوا ہے۔ اب آپ نے شاید خوش رہنا سیکھ لیا ہے، آپ نے حالات سے جو ہے مقابلہ کرنا سیکھ لیا ہے، یعنی کہ آپ نے سٹریس لینا چھوڑ دیا ہے۔ بلا وجہ کی سٹریس تھی، ظاہری بات ہے، چیزیں تو اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ ساری چیزیں چلا رہے ہوتے ہیں، نظام تو سارا اللہ تعالیٰ نے چلانا ہوتا ہے۔ یہ صحت، خوبصورتی، دولت، جسم، جو بھی چیزیں ہیں، یہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو عطا کی ہیں شکر ادا کرنے کے لیے، کہ میں نے آپ کو اچھی صحت دی، رزق دیا، پیسہ دیا، میرا شکر کیسے ادا کیا جائے؟ تو اللہ کا شکر خوش رہنے سے، اللہ کا شکر ادا کرنے سے، اللہ کو خوش کرنے سے، اللہ کو راضی کرنے سے، اللہ کی عبادت کرنے سے، اس کے آگے جھکنے سے، اور اللہ والوں کے ساتھ رابطے سے، ان سب چیزوں سے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا ہوتا ہے۔ اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیں، اپنا خیال رکھیں، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیں۔ تو جنرل ریڈنگ کی اگر ہم آپ لوگوں کی بات کرتے ہیں، تو جنرل ریڈنگ میں طبیعت میں کافی فرق ہے۔ جو پیسے کے ایشوز تھے وہ کافی حد تک سالو ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، ریلیکس ہو رہے ہیں آپ، اور آپ جو ہے اپنی زندگی کے پیٹرن کو اچھے طریقے سے اور مضبوط اور وابط کے ساتھ طے کر رہے ہیں، جو آپ لوگوں کے ساتھ یا آپ لوگوں کی زندگی میں فائدہ دیں گے۔ فائدہ تو اللہ تعالیٰ کی ذات دیتی ہے، اور کوشش مگر آپ کی یہی ہے کہ حقائق کو ساتھ، چیزوں کو ساتھ لے کے چلیں۔ بزنس میں ایک سالڈ پیغام آئے گا، آپ کو روحانی ہیلپ مل رہی ہے، اور کوئی روحانی ہیلپ مل تو ضرور رہی ہے، مگر آپ اپنے کاموں سے پریشان ہیں، کام آپ کے آگے موجود ہیں کافی زیادہ، مگر ڈسٹرب ہے کہ کون سا کام کیا جائے اور کون سا کام آپ کو فائدہ دے گا۔ اس لیے یہاں پہ آپ کا ذہن جو ہے وہ موف ہوا ہے کہ کون سے کام میں ہاتھ ڈالیں جس کی وجہ سے پیسے کے، رزق کے ایشوز حل ہوں، چیزیں ٹھیک ہوں۔ کام کافی ہے، موجود ہے، مگر ابھی ڈسٹربنس ہے تھوڑی سی۔ میرڈ لائف میں آپ لوگوں کے لیے پریشانیاں ہیں، رکاوٹیں ہیں۔ میرڈ لائف میں اثر ہے، کچھ روحانی اثر کہہ سکتے ہیں، یعنی کہ آپ لوگوں کے شریک حیات کے ساتھ یا آپ لوگوں کے پارٹنر کے ساتھ یا جہاں آپ کا مائنڈ چلتا ہے وہاں کچھ تو دوریاں ہیں جس کی وجہ سے پرابلم ہے، اور یہ دوریاں ختم ہوں اور معاملات بہتری کی طرف جائیں، اور اسٹریٹ فارورڈ ہونا پڑے گا آپ کو، اور جن لوگوں کے گھریلو معاملات پرابلم کا شکار ہیں وہاں بھی آپ بات کو ٹھیک طریقے سے لے کے جائیں کہ چیزیں سالو ہوں، تاکہ زندگی سے جو ٹینشن ہے وہ ختم ہو۔ ٹینشنیں ختم کرنا ہی زندگی ہے، زیادہ سے زیادہ مشکلیں اور پریشانیاں ختم ہوں تو معاملات بہتری کی طرف جا سکتے ہیں۔ ان جو شادی کے معاملات میں جہاں مجھے روحانی اثر نظر آ رہا ہے، اس کو ٹھیک کرنے کے لیے آپ لوگ سورہ اخلاص 41 ٹائم پڑھیں عشاء کے بعد، اپنے معاملات کو بہتر کرنے کے لیے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس میں بھی آپ کی رہنمائی فرمائیں گے۔ ہیلتھ وائز آپ لوگ ہیلتھ آج کل تو نہیں خیال رکھ رہے،
हेल्थ का आप लोगों को अपनी सेहत का ख्याल रखना चाहिए, और ज़्यादा से ज़्यादा जो आप लोग रेमेडीज़ हैं अपने लिए इस्तेमाल करें, अपनी सेहत को अच्छे तरीके से आगे लेके जाएं। हेल्थ वाइज वीक है, खाने पीने का जो है वो एहतमाम करें, टाइम की पाबंदी करें, अपना टाइम पे खाना खाएं, और पानी का ज़्यादा इस्तेमाल करें, और पानी और दूध इसका आप ज़्यादा इस्तेमाल करें ताकि आपके मामलात में बेहतरी हो। एजुकेशन वाइज जो तलबा तालिबात अपनी एजुकेशन में जो कमज़ोर थे, वीक थे, जिनकी स्टडी में कमज़ोरियाँ थी, ख़ासकर नींद नहीं आ रही थी या अपनी चीज़ों को लेके, अपने मामलात को लेके, आगे ज़हनी तौर पे कोशिश करेंगे अपने आप को सेटल करने की, हैंडल करने की। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला आपकी वहाँ पे रहनुमाई फरमाएंगे। वहाँ पे भी जो लोग तालीम के मियार पे या जिन लोगों का पढ़ने की तरफ ध्यान नहीं जाता, तो औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पानी के ऊपर दम करके पिएं, और कोशिश करें कि जब भी पढ़ने के लिए बैठें तो औज़ बिल्लाह पढ़ के पानी के ऊपर दम करके बैठें, ताकि आप लोगों का जो जहन है वो, आप लोगों का फोकस जो है वो पढ़ाई की तरफ हो। ट्रैवलिंग आप लोगों के पास ऑप्शन मौजूद है, विर्गो वाले ट्रैवलिंग कर सकते हैं, और ट्रैवलिंग में कई चीज़ें क्लियर नज़र भी आ रही हैं, और मुख्तलिफ जो है कामों के लिए बेसिकली आप लोगों के ऊपर बोझ है काफ़ी चीज़ों को सेटल करने का, और कई कामों को सॉल्व करने का, उनको क्लियर करने के लिए आप ट्रैवलिंग कर सकते हैं, फ़ायदा भी है, और ट्रैवलिंग में कई चीज़ें सॉर्ट आउट होंगी। काफ़ी चीज़ें आपके दिमाग में चल रही हैं कि किन को ठीक करना है, किसकी तरफ जाना है, और कहाँ आप लोगों के मामलात ठीक हों। तो जनरल रीडिंग में तो आप लोग ठीक हैं, सारा कुछ। 2 इश्यूज़ में बात हुई है जहां आपको प्रॉब्लम हो सकती है, एक आप लोगों की हेल्थ इश्यूज़, और दूसरा आप लोगों का जो है वो जो रिलेशंस के इश्यूज़ में, उनके लिए आपको मैंने रेमेडीज़ भी बता दी है, उसको देख के कोशिश करें जो है वो बेहतरीन जो हल है वो करें। बाज़ लोगों के साथ मामलात में जो रुकावट आई होती है, ये बद असरात, सियारों के बद असरात की वजह से आई होती है, नज़र बद की वजह से भी आई होती है। तो जो लोग अपने मामलात में परेशान हो वो आप लोग हमसे रब्ता भी कर सकते हैं, और जिन लोगों को पढ़ाई का या उसकी तादाद का या अपने नाम के मुताबिक कुछ पढ़ने के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए होती है, वो हमें कमेंट्स भी कर सकते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। इंशाल्लाह जितना हम कोशिश होगी कि जितना हम आप लोगों को जवाब दे सकते हैं तो ज़रूर दें। अल्लाह ताला आपका और आपके घर वालों का हामी और नासिर हो। अपना ख्याल रखिएगा, अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा। बुर्ज मेज़ान वाले जो है बेसिकली आप लोग भी एयर के साथ रिलेटेड है, यानी कि आप लोगों का एलिमेंट एयर है। अब जो एयर है वो हवा है। बेसिकली जो एलिमेंट एयर में आप लोगों को जिस चीज़ की ज़रूरत है, बेसिकली ख़यालात आप लोगों के हर जगह मौजूद होते हैं, यानी कि आप लोगों की सोच, आप लोगों का ध्यान, आप लोगों की तवज्जो लोगों के रवैयों पर होती है। आप लोग देखते हैं कि कौन सा बंदा आप लोगों के साथ किन रवैयों के साथ चल रहा है, या उनकी सोचें आपके साथ कैसी हैं। इसलिए आप बहुत ज़्यादा हसास तबीयत के मालिक हुए हैं। आप हर चीज़ में अदल देखते हैं, इंसाफ देखते हैं। आपके साथ इंसाफ हो रहा है, कहीं आपके साथ बेइंसाफ़ी तो नहीं हो रही, या आप लोग जहाँ पे परेशान हैं या जो लोग आपको धोखा दे रहे हैं तो किस लिए धोखा दे रहे हैं। और एहसासात होते हैं, आप लोगों के जज्बात होते हैं, और आप लोगों का जो है वो रिलेशंस आप घर की तरफ होता है। घर का माहौल किस तरह का है, घर में भी आप लोगों को सुकून है कि नहीं है। बेसिकली हर किसी से हमदर्दी करते हैं, और कुदरतन जिस किसी से आप हमदर्दी करते हैं वही आपकी जड़ें काटने लग जाता है। ये भी एक एलिमेंट आप लोगों के साथ चल रहा होता है। इसको भी आप देख रहे होते हैं कि मैं तो सबके साथ ठीक हूँ, मैं तो असूल की बात करता हूँ, और या असूल की बात करती हूँ, तो फिर मेरे साथ बेइंसाफ़ी क्यों। ज़िंदगी में गिवन एंड टेक होता है। कभी किसी जगह खामोशी जो है वो काम कर जाती है, और किसी जगह बहस काम कर जाती है। मगर ज़्यादा जो फ़ायदा होता है, कुरान पाक में भी है कि अस्सकूतु सलामत, के खामोशी में सलामती है।
اللہ ताला ने आपको अगर दीरक नगाह दी हुई है, ज़हीन व फ़तीन पैदा किया हुआ है, सोच बचार आप रखते हैं, तो लाजमी नहीं कि हर बात के ऊपर आप बहस करें। कई चीज़ों के फ़ैसले या कई चीज़ें अल्लाह के ऊपर भी छोड़ दी जाती हैं कि अल्लाह कादिर मुतलक हैं। आपके साथ अगर बेइंसाफ़ी होती है या जो आप लोगों के साथ मुश्किल रवैये या गलत लोग आप लोगों के साथ एक्सपेक्टेशंस कायम करें, तो अल्लाह की ज़ात के ऊपर चीज़ें छोड़ना, भरोसा करना, अल्लाह के ऊपर यकीन रखना, ये मामलात, ये चीज़ें आपके मामलात में काफ़ी मुआवन साबित होती हैं। जुमा का दिन बेसिकली आप लोगों के लिए फेवरेट आता है कि जुमा वाला दिन आप लोग कुछ सदका खैरात कर सकते हैं, राह अल्लाह दे सकते हैं। सदका खैरात भी मुश्किलों और परेशानियों से बंदे को निकालता है, और करने वाली ज़ात बेसिकली अल्लाह ताला है। सितारों में, चीज़ों में, पत्थरों में जो असर है वो अल्लाह ताला ने रखा है, मगर बेसिकली इन्हीं चीज़ों को पाकर अल्लाह की तरफ रुजू करना होता है। जनरल रीडिंग की बात करते हैं आप लोगों की, और बुर्ज मिज़ान वालों की जनरल रीडिंग में आप लोगों के पास जो भी मामलात मौजूद हैं इस वक्त, उसमें विज़डम, अक्ल व फ़हम के साथ आपने मजबूत फ़ैसले करने शुरू कर दिए हैं ज़मीनी हक़ाइक़ के साथ। यानी कि आप लोग अब लॉजिकली सोच रहे हैं, लॉजिकली देख रहे हैं अपनी चीज़ों को, और उसमें ख़ासकर आपकी स्पिरिचुअल हेल्प और रूहानी हेल्प मिलती हुई नज़र आ रही है। ये रूहानी हेल्प किसी औरत से मिलती हुई, या माँ की दुआ, या आपके पेरेंट्स के साथ जो रवैये हैं अच्छे, उनसे आपको रूहानी हेल्प मिल रही है। और ये रूहानी हेल्प जो है वो आपको आगे जाके एक मुस्तहकम पोजीशन में खड़ा कर देगी, और ये जो इस वीक में आपको रूहानी हेल्प आएगी, इससे आपके मामलात में काफ़ी हद तक बेहतरी होगी। इसलिए जहाँ कहीं आपको कुछ कमज़ोरी हो, कोई मामलात में कोई ख़राबी का सामना हो, तो वालिदैन से आप हेल्प ले सकते हैं, बड़ों से हेल्प ले सकते हैं, जहाँ आपको फ़ायदा मिलता है। फ़ायदा तो अल्लाह की ज़ात ने देना है, मगर वहाँ से आपको हेल्प आउट मिलती हुई नज़र आ रही है। बिज़नेस और कैरियर में आप लोग अपने कामों को बेहतर करने के लिए 2-3 काम हैं जो आप कर रहे हैं या करना चाह रहे हैं। ख़ासकर एक काम के साथ मुख्तलिफ जो है वो काम मिलते हुए नज़र आ रहे हैं, मगर एक काम सॉलिड है जो आप कर रहे हैं, और ख़ासकर एक अपॉर्चुनिटी और एक काम जो नया आपके पास मिल रहा है, उसके ऊपर आपकी सोच बचार चल रही है। या जो आप जॉब कर रहे हैं तो ये सोच रहे होंगे कि कोई बिज़नेस कर लें, या बिज़नेस वाले कोई मज़ीद अपने काम को बढ़ाने के लिए कुछ सोच रहे होंगे, कोई काम कर लें। तो ऐसा है कि आप लोग इस ऑप्शन के ऊपर गौर व खौस कर रहे हैं। फिर आप इस तमाम मामलात को स्ट्रेट फॉरवर्ड होकर सोचें कि आप अगर कोई भी काम कर रहे हैं या करना चाहते हैं, उसको सही तरीके से हैंडल कर पाएंगे। कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि आपकी तबीयत पर बोझ बन जाए, या ज़्यादा काम आपकी सेहत के ऊपर जो है वो असरअंदाज हो। इसलिए सोच समझ के आपने अपने बिज़नेस और कैरियर को लेके जाना है। मैरिड लाइफ में आप लोगों के लिए प्रॉब्लम है, यानी कि रिलेशंस में और मैरिड लाइफ में जो है वो बद असरात आए हुए हैं, रुकावटें आई हुई हैं। जिन लोगों की घरेलू ज़िंदगी है और जो लोग अपने रिलेशंस में हैं, लव अफेयर्स में हैं, वहाँ पे जो है लोगों की बद नज़र, और या इसको आप रूहानी तौर पे जादू भी कह सकते हैं कि स्टार्स आपके हक़ में नहीं हैं, डरे हुए हैं, चीज़ें आपको क्लियर नहीं हो रही, चीज़ें आपके माइंड में जो चल रही हैं वो क्लियर नहीं हो पा रही कि कैसे हैंडल होगा। जो घर के मामलात में इख्तलाफात हैं, वो जो चीज़ें हैं, उनको कैसे ठीक किया जाएगा। आप करना चाहते भी हैं, मगर इसके बावजूद भी आपके मामलात ठीक नहीं हो पा रहे। इसके ऊपर आप ज़रूर सोचें कि इनको कैसे ठीक करना है और कैसे हैंडल करना है। वर्कआउट करने की 100% ज़रूरत है कि इनको कैसे ठीक किया जाए। हेल्थ वाइज भी आप लोगों की हेल्थ अच्छा पैगाम दे रही है, सेहत वाइज कोई प्रॉब्लम नहीं है, अच्छी सेहत है। दूध का इस्तेमाल करें हेल्थ के लिए, और ख़ासकर हेल्थ को मज़ीद बेहतर होने के लिए डबल माइंडेड होना छोड़ दें। आप जो डबल माइंडेड हो जाते हैं, किसी भी बात पे बार बार सोचते हैं होगा या नहीं होगा, होगा या नहीं होगा, ये बात बार बार जब जहन पे चलती है तो फिर दिमाग रुकता है, स्टक होता है।
कई ज़िंदगी के फ़ैसले अल्लाह के ऊपर छोड़े जाते हैं, अल्लाह के ऊपर भरोसा किया जाता है। और हर काम तो नहीं इंसान को अल्लाह ताला ने इख्तियार दिया हुआ करने का। अल्लाह ने सारे इख्तियार अपने पास रखे, मतलब मेहनत कर सकता है, कोशिश कर सकता है, और इस कोशिश में रिज़ल्ट तो अल्लाह ताला ने अपने हाथ में रखे हुए हैं। तो इसको हेल्थ वाइज सोचना, डबल माइंडेड होना छोड़ें और सोचें कि अपने बच्चों को या खुद या अपनी फैमिली को या अपने शरीक हयात को या घर वालों को किस तरह आपने आउट ऑफ स्टेशन या वॉक के लिए या सैर व तफरी के लिए पार्क में लेके जाना है, और अपना माहौल चेंज करना है। माहौल का बड़ा असर होता है बंदे की शख्सियत पर। एजुकेशन वाइज जो तलबा तालीमी शोबा से मुंसलिक हैं और तालीमी शोबा के साथ मुंसलिक होने से उनके पास जो कई ऑप्शंस मौजूद हैं उनके ऊपर घबराए हुए हैं, सोच रहे हैं कि कहाँ से काम शुरू किया जाए, या जिन डिग्रियों पे या जिन चीज़ों पे काम हो रहा है वो ऐसे ही रहेगा। तो उनकी ये प्रॉब्लम सॉल्व होती हुई नज़र आ रही है। किसी से मशवरा करेंगे, अपने सीनियर से, अपने प्रोफेसर हजरात से या पढ़े लिखे लोगों से इनका मशवरा चल सकता है और सॉलिड पैगाम मिलेगा कि उन्होंने अपनी डायरेक्शन किस सिमत लेके जानी है। ट्रैवलिंग, आप लोग ट्रैवल कर सकते हैं। जो मुश्किल परेशानी आई हुई थी वो काफ़ी हद तक ख़त्म हो जाएगी। दुश्मन जो हैं जो रुकावटें डालते हैं आपकी ट्रैवलिंग के हवाले से, ट्रैवल करेंगे तो खुशी आएगी, आपका मूड खुशगवार हो जाएगा। इसलिए ट्रैवलिंग बेहतरीन तरीके से आगे बढ़ेगी। जो मेन इशू आ रहा है वो आप लोगों का रिलेशंस का इशू है। वहाँ पे आप लोगों को सोच विचार की, पढ़ाई की या सदक़े की ज़रूरत है। वहाँ आप लोगों ने ज़रूर कोई ना कोई ऐसा अमल करना है जिससे ये परेशानी या ये रुकावटें दूर हो जाएं। अल्लाह ताला आपका, आपके घर वालों का हामी व नासर हो। अगर आप लोग अपनी जो है रिलेशंस के बारे में पढ़ाई चाहते हैं तो आप हमें कमेंट कर दें नाम के साथ। तो जो आप लोगों के नाम के साथ पढ़ाई आएगी वो मैं आप लोगों को मैसेज कर दूंगा। उसको शुरू करें इस वीक में, काफ़ी हद तक उससे भी अफाका होगा। अल्लाह आपका हामी व नासर। स्कॉर्पियो बुर्ज अकरब, आप लोगों का सियारा मरीख। बेसिकली आप लोगों का एलिमेंट जो है वो वाटर साइन से आप लोग रिलेटेड होते हैं। और 9 नंबर आप लोगों का लकी नंबर। मंगल का दिन आप लोगों के लिए बेहतरीन। और स्टार्स में मरीख की पोजीशन एक आला मुकाम के ऊपर खड़ी होती है। आप लोग अच्छे मेयार के साथ, अच्छे तरीके के साथ अपनी ज़िंदगी को अस्तवार करते हैं, अपनी ज़िंदगी को आला और अच्छे जो आप लोगों के जहन की समझ बूझ होती है उसके ऊपर लेके जाते हैं। थोड़ी सी जज्बातियत होती है मगर आप लोग जो है वो अपने मामलात को इंतहाई दीरक निगाह के साथ देखते हैं। बेसिकली ये स्टार्स जो 12 के 12 ज़ोडिक साइन हैं, इनमें मरीख का एक अहम किरदार है जो ज़िंदगी के मामलात में इंतहाई अहमियत का हामिल है। अगर हम आप लोगों की जनरल रीडिंग की बात करें स्कॉर्पियो वालों की, तो ऑप्शन मौजूद है। इस वीक में काफ़ी चीज़ें आपके हक में हैं। काम की ऑप्शन और रिज़्क के मामलात, कारोबार के जिनकी जॉब्स नहीं हो रही थी उनकी जॉब्स की का अच्छा पैगाम आ रहा है आप लोगों को। और जिन लोगों के मामलात में रुकावटें थीं उनको भी अल्लाह ताला ने, कुदरत ने अब काफ़ी ऑप्शंस के साथ उनके मामलात को बेहतर किया है। ज़िंदगी का बेसिकली साइकिल पूरा हो रहा है इस वीक में आप लोगों की, और काफ़ी हद तक बेहतरी है और ज़मीनी हक़ाइक़ के साथ आप लोग सोच रहे हैं और उसमें फ़ायदा मिलता हुआ नज़र आ रहा है। बेसिकली फ़ायदा तो अल्लाह ताला ने अपने जो है पास रखे होते हैं। स्टार्स जो हैं, जो एस्ट्रोलॉजी में है, जो लोग स्टार्स पर यकीन रखते हैं, उनका यकीन स्टार्स पे ऐसे ही होना चाहिए कि ये अल्लाह ताला की बनाई हुई मखलूक़ात है। अल्लाह ताला ने मखलूक़ात में फ़ायदे रखे हैं और इसलिए रखे हैं कि अल्लाह को पहचाना जाए।
یعنی کہ جس طرح اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتے ہیں کہ جس نے اپنے آپ کو پہچانا اس نے مجھے پہچانا، اسی طرح اگر سٹارز کے اوپر اس طریقے کا گمان کر لیا جائے کہ انہی سے سب کچھ ہوتا ہے، یہ چیز بھی ٹھیک نہیں ہے۔ ان میں اللہ نے جو اثر رکھا ہے وہ اپنی وجہ سے رکھا ہے۔ اگر جو بندہ جو انسان اللہ کو پکڑ لیتا ہے، اللہ کی قدرت کو، اللہ کی رحمت کو، اللہ کے دھیان کو، سوچ کو، بذریعہ کلام، بذریعہ صبح و شام کی مسنون دعائیں، بذریعہ صدقات، تو اللہ تعالیٰ اس کی مشکلیں اور پریشانیاں کافی حد تک دور کر دیتے ہیں۔ تو جنرل ریڈنگ میں آپ لوگوں کو تو کافی ہیلپ مل رہی ہے، آپ لوگوں کے معاملات میں کافی ہیلپ مل رہی ہے اور چیزیں ٹھیک ہو رہی ہیں اور یہ مزید بہتری کی طرف جائیں گی۔ بزنس یا کیریئر میں آپ لوگوں کے اوپر کافی گھر کی یا اپنے معاملات کی کافی ذمہ داریاں آئی ہوئی ہیں، جو ذمہ داریاں اپنے جو ہے وہ اوپر لی ہوئی ہیں۔ یہاں آپ کے بزرگوں کی طرف سے، آپ کے بڑوں کی طرف سے خاص اللہ کی مدد ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور آپ لوگ اپنے بزنس اور یا بزنس کے معاملات میں شیئرنگ کریں گے اپنے معاملات کو کسی کے ساتھ پارٹنرشپ کر کے، یا اپنے جو ہے معاملات میں جو رکاوٹیں ہیں یا جو چیزیں ہیں ان کو آپ شیئرنگ کے ساتھ ٹھیک کریں گے، جس سے آپ کے معاملات میں کافی حد تک بہتری والا معاملہ نظر آ رہا ہے۔ اس لیے یہاں پہ خاص بزرگوں کی دعائیں، خاص کر اپنے پیرنٹس کی دعائیں، یا جن کے پاس آپ جاتے ہیں، جن بزرگوں کے ساتھ آپ کا تعلق ہے، آپ کو مدد مل رہی ہے۔ میرڈ لائف میں، ریلیشن لائف میں ٹکا کے بعد اثرات ہیں، چیزیں بالکل رکی ہوئی ہیں، سٹک ہیں، ایسے خیالات دماغ میں چل رہے ہیں جس سے آپ کا دل ٹوٹا ہوا ہے۔ کوئی آپشن بھی موجود ہے جو آپ کر سکتے ہیں، مگر دل ٹوٹا ہوا ہے، اور یہ دل اگر کے معاملہ جو ہے، کچھ باتیں ہیں جن کو کلیئر ہونا ہے، وہ کلیئر آپ لوگوں نے کرنا ہے۔ جو رشتہ ازدواج میں منسلک ہیں انہوں نے، یا جو لو افیئرز ہیں انہوں نے ضرور اس بات پہ سوچنا ہے۔ اس کو بہتر کرنے کے لیے آپ لوگ بسم اللہ الرحمن الرحیم اور سورہ اخلاص ملا کر، یعنی کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم، پھر سورہ اخلاص 41 ٹائم یہ آپ پڑھیں منگل کے دن، منگل کو 8 بجے۔ اس کو اگر آپ پڑھتے ہیں تو جو آپ کے ریلیشنز میں مشکل ہے یا پریشانی، یہ ہم جو ٹائم بتاتے ہیں نا، بیسیکلی یہ ٹائم آپ کے سٹارز کی پوزیشن پہ آتا ہے، کہ یعنی کہ مریخ اگر 8 بجے سیارہ زحل میں ہوگا تو وہ کیا اثر دے گا، مریخ اگر شمس میں ہوگا تو اس کا کیا فائدہ ہے، مریخ اگر جو ہے وہ مریخ میں ہے تو اس کا کیا فائدہ ہے، مریخ اگر مشتری میں ہے تو کیا فائدہ ہے۔ تو بیسیکلی آپ لوگوں کا جو سٹار ہے وہ مریخ ہے، اس کو اگر آپ منگل والے دن اس پڑھائی کو کریں گے تو اس میں کافی حد تک ریلیشنز کے معاملات میں ہیلپ آئے گی۔ ہیلتھ وائز آپ لوگ اچھے طریقے سے ہیلتھ جو ہے وہ گزار رہے تھے۔ بیسیکلی ریلیشن وائز جو پرابلم آئی ہوئی ہے، جو مشکل آئی ہوئی ہے آپ کے ساتھ، اس کی وجہ سے آپ لوگوں کی نیند ڈسٹرب ہے۔ اپنی نیند کو ٹھیک کریں، دیر تک سونا یا سو کے اٹھ بیٹھنا، یہ چیزیں ڈسٹرب کر رہی ہیں آپ لوگوں کو۔ اس کے اوپر خیال کریں کہ آپ لوگوں کی نیند ڈسٹرب نہ ہو پائے، جس کی وجہ سے صحت ویک ہو رہی ہے۔ اور خوش رہیں، اللہ تعالیٰ کے اوپر بھروسہ کریں، جلدی سوئیں، جلدی اٹھنے کی عادت اپنائیں، اور کوشش کریں صبح کو اٹھ کے اللہ تعالیٰ کے حضور جو ہے وہ نماز کی پابندی کے ساتھ، اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنی باتوں کے ساتھ ساتھ واک کا پروگرام بنائیں کہ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اللہ کے ساتھ دوستی کریں۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کی چیزیں ٹھیک کرنی ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ یہ ساری چیزیں کرنے والے ہیں۔ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اللہ کی طرف دھیان کے ساتھ اللہ سے دعا کریں، اپنے معاملات کے لیے دعا کریں، اور اپنی زندگی کو بہتر طریقے کے اوپر استوار کرنے کے لیے اللہ سے رجوع کریں تو معاملات کافی حد تک بہتر ہو جائیں گے۔ ایجوکیشن وائز جو ڈر خوف تھا، جو چیزیں نہیں سمجھ آ رہی تھیں، ان میں اچھی آپشنس مل رہی ہے، یہ آگے مزید بہتر ہو جائے گی۔ اور آپ کے پیرنٹس، خاص کر والدہ، آپ لوگوں کے معاملات میں بڑی پریشان ہیں کہ آپ کی تعلیم یا آپ لوگوں کا کیریئر بہتر ہو جائے، اس لیے ان کی مدد بھی ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ مدد اللہ تعالیٰ ہی کرتے ہیں، مگر اللہ تعالیٰ انسانوں کے ذریعے اپنی مدد بھیجتے ہیں۔ تو کافی چیزیں، خاص کر والدہ آپ کی جو ہے وہ آپ کے پیسے کے ایشو جو آپ لوگوں کے لیے مشکل کا اس وقت سامنا کرنا، ان میں آپ کی بڑی معاون ثابت ہو رہی ہیں، وہاں بھی آپ کو اللہ ہیلپ جو ہے وہ دے رہے ہیں۔ ٹریولنگ آپ لوگ کر سکتے ہیں، مگر مشورے کے ساتھ، اپنے گھر والوں کے مشورے کے ساتھ، اور خود دیکھیں کہ
आपकी जो परेशानी है या मुश्किल है ट्रैवलिंग से ख़त्म होगी या मज़ीद आगे बढ़ेगी। इसलिए यहाँ पे आपने गौर करना है, मशवरा करें, इस्तिखारा भी करें, मशवरा भी करें। इस्तिखारा से अल्लाह ताला से रुजू करना होता है। अगर कई लोगों के मामलात में जो नई समझ आ रही होती है इंसान को, तो वहाँ पे इस्तिखारा किया जा सकता है। अगर आप लोग हमसे इस्तिखारे का तरीका पूछना चाहें तो वो भी आप हमें जो है रब्ता कर सकते हैं हमसे। हम आपको अल्लाह से रुजू करके जो भी मामलात में आप लोगों के लिए बेहतर आती है, बेहतर जो भी मामला है उसके लिए आपको डिसीजन दे सकते हैं। कोई ख्वाब आ सकती है, इस्तिखारा करके उसके ऊपर आप मशवरा कर सकते हैं कि ये ख्वाब जो आई है ये किस लिहाज से है और अब हमें इसके लिए क्या करना चाहिए। अल्लाह ताला आपका, आपके घर वालों का हामी व नासिर हो। अपना ख्याल रखिएगा। बुर्ज कौस, सियारा मुश्तरी और बुर्ज कौस वाले सेजिटेरियस जिन लोगों का स्टार है, आप लोगों की अगर जनरल रीडिंग की बात करें तो जनरल रीडिंग में जो लोग आप अपनी लाइफ का पहिया चलाना चाह रहे थे या जो आप लोग मामलात में बेहतरी की तरफ जाना चाह रहे थे, तो जो आप स्टक हुए थे, दिमाग काम नहीं कर रहा था, चाहे ये आपके रिलेशंस के हवाले से बात हो, चाहे ये आप लोगों के कारोबार के हवाले से हो, चाहे जो भी ज़िंदगी के अमूर के हवाले से बात हो, जो स्टक हुए थे वहाँ अब अल्लाह की ख़ास रहमत होती हुई नज़र आ रही है। यानी आपको अपने मामलात में अल्लाह ताला आपकी मदद कर रहे हैं और ये मदद आपके स्टार से, ख़ासकर आप लोगों के साथ रवैये जो आप लोगों के साथ अच्छा सोचते हैं, अच्छा बर्ताव करते हैं और लोगों का ख्याल रखते हैं। बेसिकली मुश्तरी स्टार जो है वो हुक्मरानी का स्टार होता है और अदलो हुक्मरानी, और आप लोग ज़िंदगी की स्टेज में आला मकाम हासिल करने के लिए तगोदो कर रहे होते हैं। आप जिस भी जगह पे जाते हैं, जिस भी मुकाम पे जाते हैं, आप अपने आप को नुमाया महसूस कराने की कोशिश करते हैं और अल्लाह ताला ने हमेशा आप लोगों को नुमाया भी रखा है और आपने अपनी अक्ल व फ़हम के साथ हमेशा अपने फ़ैसलों को मनवाया है। और जिन लोगों को आपने अच्छी गाइडेंस दी है, जिन लोगों के साथ आपने अपने रवाबत रखे हैं, लोग आपके मशवरों से काफ़ी हद तक फ़ायदा उठाते हैं। फ़ायदा तो अल्लाह की ज़ात देती है, मगर आप लोगों की अक्ल व फ़हम लोगों के लिए मुआवन साबित होती है। बिज़नेस में आप लोगों का जो बिज़नेस और कैरियर है, अच्छे हालात हैं, ख़ासकर वालिदैन की दुआएं, वालदा की दुआ आप लोगों के साथ काफ़ी हद तक चल रही है और जो निज़ाम आप लोगों का बिगड़ा हुआ था, जो निज़ाम रुका हुआ था, स्टक था, उसमें ड्रामाई तौर पर तब्दीलियाँ आ रही हैं। ये तब्दीलियाँ आप लोगों के कारोबार में, रिज़्क में, पैसे की फरावानी में अहम आमल साबित होगी और आपको पैसे के साथ साथ इज़्ज़त और शोहरत की तरफ भी आपको लेके जाएगी स्टार्स की पोजीशन में। मैरिड लाइफ में आप लोग जो अपने दिल की छुपी हुई बात या दिल दिमाग में जो बातें चल रही थी उनको शेयर करना चाह रहे थे, या जो आपका पार्टनर आपसे बात शेयर नहीं कर पा रहा था जिसकी वजह से आपके दिल में जज्बातियत और गुस्सा आया हुआ था, उसको सॉर्ट आउट करने के लिए कहीं जा सकते हैं, कोई पिकनिक का या कहीं बाहर आउट ऑफ स्टेशन या आउट ऑफ जो है घर से बाहर जाएं ताकि मामलात को क्लियर करें, क्योंकि वहाँ थोड़ी सी गड़बड़ लग रही है। उसको बेहतर करने के लिए आपको पढ़ाई बताई जा सकती है, वो आप पढ़ लें और सूरह कौसर पढ़ें 11 दफ़ा, ताकि मामलात में जो परेशानी या रुकावट है वो ठीक हो जाए। एजुकेशन या हेल्थ की अगर हम बात करते हैं तो हेल्थ वाइज जो आप लोगों के हेल्थ के इश्यूज़ हैं उसमें जो है वो थोड़े से बदअसरात हैं, यानी कि आपका जिस्म जो है वो थका हुआ रह रहा है, यानी कि आप उकताए हुए, उकताहट का शिकार फील हो रही है, उकताहट। और ये आपकी जो सेहत है या आप लोगों के वॉक करने से, बाहर जाने से या आप लोगों के साथ रवाबत से बेहतर हो सकती है। इसको कोशिश करें और ये कि जो आपके शरीके हयात है उसी का या आपके लव पार्टनर्स का ही असर आपकी सेहत पर पड़ रहा है, तो कोशिश करें उनके साथ मिलके जहाँ कहीं भी कोई मसला या यहाँ कोई परेशानी है उसको सॉल्व किया जाए, ताकि सेहत पर आए हुए बद असरात आपकी ज़िंदगी पर या आपके कामों पर ना आए। एजुकेशन जो तलबा तालिबात एजुकेशन हासिल करना चाहते हैं और जो अपने कामों में जो है रुकावटें महसूस कर रहे हैं,
माइंड पावर के साथ उससे निकलें और कोशिश करें, फोकस रखें अपनी एजुकेशन के ऊपर, एजुकेशन के हालात ठीक हों ताकि मज़ीद आप एजुकेशन पे तवज्जो दे सकें। ट्रैवलिंग जो आप करना चाहें कर सकते हैं, और ट्रैवलिंग कोई पहले थी मुश्किल मगर अब बेहतरी की तरफ आप लोगों के हालात हैं, मगर डर खौफ ख़त्म करके और झिझक ख़त्म करके कि ट्रैवल करेंगे तो फ़ायदा होगा कि नहीं, ये चीज़ें ख़त्म करें। ओवरऑल इस वीक में आप लोगों की बड़ी ज़बरदस्त किस्म की रीडिंग है, अल्लाह की मदद मिल रही है, अल्लाह ताला आपके मामलात में मददगार साबित हो रहे हैं। ज़िक्र, अस्कार और पढ़ाई ज़रूर करें आप लोग, जिसकी वजह से ये रुकावटें जो आ रही हैं वो ख़त्म हो। कोशिश करें 119 मरतबा आयत करीमा इशा के बाद ज़रूर पढ़ें अपने कामों के लिए। हम इसीलिए पढ़ाई बताते हैं कि स्टार्स के ऊपर जो बद असरात आए होते हैं, या नज़र बद होती है, या रुजत के असरात होते हैं, अल्लाह ताला की कलाम से, अल्लाह ताला के साथ राब्ते से, अपने कामों के लिए पढ़ने से, अपने मामलात के ऊपर अल्लाह ताला की मदद लेने से अल्लाह की ख़ास मदद आती है और चीज़ें ठीक होती हैं। और चीज़ें क्योंकि सितारे भी अल्लाह चला रहे हैं और पत्थरों में भी अल्लाह ने असर रखा है, और न्यूमरोलॉजी, एस्ट्रोलॉजी, हर चीज़ में असर अल्लाह ने रखा। तो हम एक ज़ात अल्लाह की ही क्यों ना पकड़ें कि जो सारे कामों को देख रही है, जो हर बंदे के, हर जी रूह के, हर मखलूक़ात के काम को अल्लाह देखते हैं, और अल्लाह बंदे के साथ जो है 70 माओं से भी ज़्यादा मोहब्बत और प्यार करते हैं। जब कभी मुश्किल आए, परेशानी आए, या जब कभी भी बंदा अपने रास्ते से भटके, फ़ौरन रुजू करे अल्लाह ताला से। इंसान ख़ताओं का पुतला है, और अल्लाह ताला जो है माफ़ी के ज़रिए बंदे को अपने करीब कर लेते हैं। इस्तिग़फ़ार की कसरत, अपने गुनाहों से माफ़ी, और शुक्र के साथ अपनी सेहत का शुक्र अदा करना कि अल्लाह ने इतनी अच्छी सेहत दी होती है इंसान को। अल्लाह ताला का करम होता है कि अल्लाह ताला ने हमें सही सलामत पैदा किया, ये भी शुक्र की ही एक नेमतों में आता है। और अपने अखलाक को ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे तरीके से पेश करने से भी रिज़्क़ में, मामलात में काफ़ी हद तक बेहतरी हो जाती है। अल्लाह ताला आपका और आपके घर वालों का हम युनासर हो। अपना ख्याल रखिएगा। कैप्रिकॉर्न, आप लोगों का बुर्ज जद्दी, सियारा ज़ोहल, और आप लोगों का जो एलिमेंट है वो मट्टी यानी अर्थ एलिमेंट से आप लोग जाने जाते हैं। और अर्थ एलिमेंट जो है वो आप ज़मीनी हक़ाइक़ के साथ, सोच विचार के साथ और अक़ल फ़हम के साथ सोचते हैं, और यही फ़ैसले करते हैं कि जो भी आप लोगों के फ़ैसले हों वो जो है वो आप लोगों की ज़िंदगी पर क्या असर अंदाज करें। जनरल रीडिंग की अगर हम आप लोगों की बात करें तो जनरल रीडिंग में जो आप लोग काम करना चाह रहे हैं या जिस तरफ जा रहे हैं, इसमें आप लोग शेयरिंग कर रहे हैं अपने मामलात को किसी भी दूसरे के साथ, यानी कि आप लोग कोई म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से आगे मामलात को लेके जा रहे हैं, मगर डरे हुए हैं कि अगर आप शेयरिंग करके जो मामलात लेके जा रहे हैं क्या उनका रिज़ल्ट ठीक आएगा कि नहीं आएगा, या कोई परेशानी तो नहीं होगी, या कोई रुकावट तो नहीं होगी कि चीज़ें रुक जाएं, या कोई आपको धोखा तो ना हो जाएगा। तो ये चीज़ें आपके माइंड में चल रही हैं। बिज़नेस और कैरियर में हालात बेहतरी की तरफ जा रहे हैं, मज़ीद बेहतरी की तरफ जाएंगे। ख़ासकर पैसे के इशू जो हैं, जो आए हुए हैं, उनको सॉल्व किया जा सकता है, मगर इसमें जो आप लोगों के बिज़नेस में या आपके रिलेशन में पार्टनर्स हैं, उनको आप लोग जो है सेल्फ़ रिस्पेक्ट के साथ आगे लेके जाएं, मोटिवेट करें उनको कि आप लोगों ने अपने मामलात के लिए अर्निंग करनी है, आगे जाना है, अपने स्टेप उठाने हैं, अल्लाह की मदद लेनी है। जो चीज़ें, जो मामलात आपके रिज़्क़ के कमी की वजह से रुके हुए हैं, उनको ठीक करना है। रिज़्क़ की कमी के लिए आप लोग सलामन कौलन मिन रब्बिर रहीम, इसका जो है वो इसका विर्द करें 110 मरतबा, पूरा वीक करें। कोशिश करें कि जिससे टाइम और वक़्त और जो है प्लेस को आपने एक रखें, और अल्लाह की तरफ ध्यान करके अल्लाह से पढ़ने के बाद दुआ मांगें कि जो आपके रिज़्क़ के मामलात में तंगियां हैं या परेशानियां हैं, अल्लाह मदद करें। और साफ़ सुथरे कपड़े पहनकर वज़ू करके कोशिश करें कंटिन्यूस पढ़ें, नागा ना आए, तो उससे भी अल्लाह ताला काफ़ी बेहतरी की तरफ ले जाएंगे। मैरिड लाइफ में और रिलेशन्स लाइफ में आप लोग जो है
الحمدللہ آگے حالات مزید بہتری کی طرف جا رہے ہیں. آپ کا ریلیشنز یا جن لوگوں کے ریلیشنز رکے ہوئے تھے وہ آگے شاید رشتہ ازدواج میں منسلک ہو سکتے ہیں, اور جن کی شادیاں ہوئی ہیں وہ اپنے گھر کے اوپر, گھر کی تزئین اور آرائش کے اوپر توجہ دیں گے, اور کچھ جن لوگوں کے گھروں کے ایشوز نہیں گھر لیے جا رہے یا گھر کے ایشوز ہیں وہ کافی حد تک سالو ہو جائیں گے. وہاں بھی اللہ کی کافی حد تک مدد ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے. ہیلتھ وائز آپ لوگوں کی اچھی ہیلتھ ہے, ہیلتھ کے اوپر توجہ دے رہے ہیں, اپنی صحت کا خیال رکھ رہے ہیں, پانی کا استعمال کریں, پانی اور دودھ جو ہے وہ بہترین ہے. اچھی آپشن بھی آ رہی ہے صحت کے حوالے سے, شاید آپ کوئی کلب جوائن کر لیں اپنی صحت کے حوالے سے, کہیں آپ آگے جا کے بہتری کے ساتھ جو ہے وہ معاملات کو دیکھیں, کیونکہ خیال کر رہے ہیں صحت کا اور کھانا پینا اچھا رکھا ہوا ہے, مزید اس کو اچھا کریں تاکہ آپ کی صحت کے ایشوز جو ہے وہ حل ہوں. ایجوکیشن وائز جو لوگ طلباء طالبات تعلیمی معیار میں جا رہے ہیں وہ اپنے تعلیمی معیار کو بہتر کرنے کے لیے مزید اقدامات کریں, اپنا فوکس ٹھیک کریں, اور سالڈ پیغام ہے اپنی ایجوکیشن کے حل کے لیے. کئی لوگ اپنے پارٹنرز کے ساتھ بلکہ جن کی شادیاں ہوئی ہیں وہ بھی اپنی تعلیم کو جاری رکھ سکتے ہیں, جاری رکھیں گے, اور کوئی رکاوٹ یا کوئی پریشانی ایسی نہیں آ رہی. ٹریولنگ آپ کرنا چاہتے ہیں اپنی فیملی سے ریلیٹڈ یا فیملی کو ساتھ لے کے یا کہیں جانا چاہتے ہیں مگر ابھی رکیں, اور رکنا اس لیے ہے کہ جو آپ کے ویلتھ کے ایشوز ہیں, دولت کے یا ان چیزوں کے, اس میں ابھی اور بہتری ہونی چاہیے, ابھی اور معاملات کو سیٹل کریں اور اللہ کے اوپر دھیان کر کے اپنے معاملات کو دیکھیں. خاص کر آپ لوگ اپنے رزق کے معاملات کو ضرور فوکس کریں کہ جتنی بھی آپ کوشش کر رہے ہیں وہ اس میں ترقی کیوں نہیں ہو رہی. زحل کے اوپر بعض اوقات بد اثرات آ جاتے ہیں, کیونکہ کیپریکون والوں کا جو زحل سٹارز ہے وہ اگر ان کے اوپر توجہ نہ دی جائے تو وہ بھٹک جاتا ہے اپنے رستے سے, اپنے معاملات سے کافی چیزیں. اس لیے آپ اپنے آپ کو ہلکا پھلکا چھوڑ دیں اور اللہ کے اوپر توکل کرنا شروع کر دیں, اور خود سے فیصلے کرنا چھوڑ دیں, اور کہیں کہ یا اللہ تو بہتر جانتا ہے, تو ہر معاملے کو, ہر چیز کو جو ہے وہ تو سمجھتا ہے. اور اللہ تعالیٰ کے اوپر جو لوگ بھروسہ کرتے ہیں, یقین کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی ضرور مدد کرتے ہیں. آپ بھی ذرا اپنا بھروسہ اور یقین بڑھائیں اللہ کی ذات پہ. آپ کے سوچنے سے, آپ کے سمجھنے سے, آپ کے کرنے سے کچھ ہوتا نہیں ہے, کرنا اللہ تعالیٰ نے ہے. اس لیے اپنی سوچوں کو, اپنی امیدوں کو اور اپنے تمام سہاروں کو اور ہر چیز کو ایک پوٹلی میں بند کر کے اللہ کی ذات کے اوپر ڈال دیں کہ جس نے آپ لوگوں کے لیے صحیح فیصلے کر رہے ہیں. آپ لوگوں کے سوچنے سے آپ کے فیصلے نہیں ہونے, اللہ کے کرنے سے ہونے. اس لیے ذکر اذکار سے, صدقات خیرات سے اللہ کی مدد کو شامل حال رکھیں. ستاروں کے اوپر جو بھی اثر آتا ہے یا جو بھی ستارے بتاتے ہیں, آپ کے اخلاق سے, آپ کے کلام سے, اللہ کو یاد کرنے سے وہ بدل جاتے ہیں. لوگ سٹارز کے اوپر اثر کو ختم کرنے کے لیے یا ان کی پوزیشن چینج کرنے کے لیے نہیں بتاتے. لوگ صرف جو ہے وہ پریڈکشنز کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ جو مشکل ہے, جو پریشانی ہے, اللہ کی طرف سے آتی ہے. اللہ ہی مشکلیں ڈالتے ہیں اور اللہ ہی بندے کو آزماتے ہیں کہ بندہ آزمائش میں, بندے کا آزمائش میں دھیان کس طرف جاتا ہے. اگر آزمائشوں میں, اللہ ایک تو آزمائشوں میں ڈالے ہی نہ, اگر آزمائشوں میں آپ کا دھیان اللہ کی طرف جا رہا ہے اور آپ سوچ رہے ہیں کہ اللہ جو ہے وہ آپ کے معاملات میں آپ کے ساتھ ہیں, تو اللہ کی مدد ضرور ہوتی ہے. اپنے سٹارز میں, اپنی چیزوں میں, اپنے معاملات میں اللہ کو ضرور شامل حال رکھیں, اللہ کے اوپر بھروسہ رکھیں, دعاؤں کے ساتھ, بزرگوں کی خدمت کے ساتھ, لوگوں کے ساتھ اچھے برتاؤ کے ساتھ, حسن اخلاق کے ساتھ. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے گھر والوں کا حامی ناصر ہو. اپنا خیال رکھیے گا. برج دلو سیارہ یورینس, آپ لوگوں کا جو ایلیمنٹ ہے ایئر ہے, تو آپ لوگوں کے لیے کہ جنرل ریڈنگ میں اگر بات کریں تو مختلف پیغام آ رہے ہیں. وہ جس طرح کہتے ہیں کہ ہنا رنگ لاتی ہے پتھر پہ گس جانے کے بعد, سرخ رو ہوتا ہے انسان ٹھوکریں کھانے کے بعد. مختلف پیغام آ رہے ہیں. کئی چیزیں جو چل رہی ہیں وہ اختتام پذیر ہوں گی, اور کئی چیزیں دماغ میں نئے خیالات کے ساتھ, نئی امنگوں اور نئی
तड़प के साथ आपकी ज़िंदगी में इनका अमल दखल हो रहा है। और कई फ़ैसले आप करेंगे सोच समझ के, और अगर देखा जाए तो 2-3 ऑप्शंस मौजूद हैं जिनमें एक ऑप्शन के ऊपर आप अच्छे तरीके से काम कर रहे हैं और उसी से ही आपको फ़ायदा मिल रहा है। और ये मज़ीद आप लोगों को ख़बरें आएंगी कि अपने हालात को किस तरफ लेके जाना है। बिज़नेस की बात करें, कैरियर की बात करें, तो जो आपके अंदर डर खौफ है वो अभी मज़ीद चलेगा। अभी आप घबराए हुए हैं कामों से कि आप अपने मामलात को किस डगर पे लेके जाएंगे या इन मामलात को कैसे ठीक करेंगे। बेसिकली कुछ बद असरात जो ज़हनी इख्तरा कह सकते हैं और परेशानी है, जिसकी वजह से आपको सब्र का इजहार करना पड़ेगा। सब्र के ज़रिए अपने मामलात को आगे लेके जाएं। अभी ऐसा कोई फ़ैसला ना करें कि जिसकी वजह से आपके चलते फिरते मामलात जो हैं वो रुक जाएं, स्टक हो जाएं। अभी ज़रा सब्र व तहम्मुल के साथ वाक़यात को, माहौल को और चीज़ों को देखकर सोच समझकर फ़ैसला करें। ऑप्शन आपके पास एक मौजूद है मगर वक़्त नहीं है ऑप्शंस अवेल करने का। शायद आप अच्छे वक़्त के इंतज़ार में हैं कि ज़्यादा अच्छा आए माहौल, तो उसके मुताबिक आप फ़ैसले कर पाएँ। मैरिड लाइफ में, रिलेशन लाइफ में कुछ जो हर्डल्स थी या परेशानियां थी वो अब ख़त्म होती हुई नज़र आ रही हैं। घर के माहौल में खुशियों का समा होगा और जो आप लोगों के जो रिलेशंस हैं वहाँ भी जो हर्डल्स थी या जो परेशानी थी या जो मामलात में रुकावटें थी वो भी काफ़ी हद तक ख़त्म होती हुई नज़र आ रही हैं। खुशो खुरम और हालात की बेहतरी की तरफ जाते हुए हालात। इसलिए यहाँ पे भी अगर आप लोगों को कुछ फील हो मामलात की ख़राबी, तो आप सूरह रहमान एक मरतबा पढ़ें, अल्लाह की तरफ ध्यान करके काफ़ी हद तक जो है मामलात में बेहतरी आ जाएगी। हेल्थ वाइज जो तबीयत में जल्दबाजी है और उसको ठीक करें और ख़ुराक का सही ख्याल रखें, ख़ासकर मैदे के मतलब इश्यूज़ आ सकते हैं और बाज़ औक़ात गुस्से की वजह से आपका सर खोलने लग जाता है। उनके ऊपर तवज्जो करें और कोशिश करें जज्बातियत ना इख्तियार करें। आगे जाके आपकी सेहत काफ़ी हद तक बेहतरी की तरफ चले जाएगी। बुज़ुर्गों का साथ, बुज़ुर्गों की दुआएं और पेरेंट्स की दुआएं आप लोगों के साथ हैं, जिसकी वजह से काफ़ी चीज़ें ठीक हो जाएंगी। जो तुलबा व तालिबात तालीमी शोबा हाजात के साथ मुंसलिक हैं, आप लोगों को तालीमी शोबे में किसी रुकावट का सामना करना नहीं पड़ रहा। आप अच्छे तरीके के साथ अपनी एजुकेशन को जारी रखेंगे, उसमें आपको रिज़ल्ट भी अल्लाह ताला देंगे और चीज़ें भी ठीक अल्लाह कर देंगे। इसलिए पॉजिटिविटी के साथ, मुस्बत तरीके के साथ सोचें और अपने नोट्स और अपनी चीज़ों के ऊपर तवज्जो दे के अपनी पढ़ाई को मज़ीद आगे बढ़ाएं, ताकि जो रुकावटें हैं आपके फोकस की वजह से, आपके ध्यान की वजह से बेहतरी की तरफ जाएं और हालात आपके कंट्रोल में आ जाएं। मगर एजुकेशन में कोई ऐसी रुकावट नज़र नहीं आ रही जिसकी वजह से आप परेशान हो। ट्रैवलिंग आप लोग अभी ना करें, ट्रैवलिंग की सिचुएशन नज़र नहीं आ रही, और कोशिश करें अल्लाह के रास्ते में कुछ ना कुछ जो है सदका खैरात ज़रूर देते रहा करें। आप लोगों के मामलात में नहस असरात बहुत जल्द आ जाते हैं, ख़ासकर नज़र बद ये आप लोगों को लग जाती है। बेसिकली एयर साइन है और बाज़ औक़ात होता है कि इंसान कहता है कि जी ये जादू या नज़र बद क्यों लग जाती है, हमारे कौन से लोग दुश्मन हैं जो हम पे करेंगे। ऐसा नहीं होता। बेसिकली कायनात में मुख्तलिफ़ किस्म की बलाएँ मौजूद हैं और 70,000 जो है वो बलाएँ हर वक्त बंदे के इर्द गिर्द रहती हैं। जो लोग अल्लाह को याद नहीं करते, अल्लाह के साथ जिनका ताल्लुक़ नहीं होता, जो लोग सुबह शाम की मसनून दुआएं नहीं पढ़ते, तो वो कोई ना कोई बला की जद में आ जाते हैं। तो बला का या किसी बद असरात का आपके स्टार्स पर या आपकी ज़ात के ऊपर अगर असर आ जाए तो इसको भी हम जो है रूहानी असर या रूहानी मसला या जादू से भी ताबीर कर सकते हैं या करते हैं।
تو جو لوگ صبح و شام کی مسنون دعاؤں کا جو ہے وہ اظہار کرتے ہیں، جو صبح کے ٹائم 5 وقت کی نماز پڑھتے ہیں یا صبح کے ٹائم تلاوت کرتے ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ کی مدد ضرور ملتی ہے۔ ہمارے نبی کی زندگی کو ہم دیکھیں تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں کبھی بھی ایسا کوئی دن نہیں گزرا کہ جب آپ نے اپنے لیے نہ پڑھا ہو، اپنا حصار نہ کیا ہو۔ پڑھائیوں کے ذریعے آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ آیت کریمہ یا بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم کا جو ورد کرتے تھے۔ اسی طرح جو کتابوں میں، فقہ کی کتابوں میں یا اسلامی کتابوں میں موقع کی جو ہے مناسبت سے دعائیں اسی لیے موجود ہیں کہ ہر موقع کی دعا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھی ہیں، جس طرح کھانا کھانے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم کا پڑھنا، یا کاموں کے جہاں کاموں کی رکاوٹ آئے وہاں آیت کریمہ کا پڑھنا، یا حسبنا اللہ و نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر کا پڑھنا۔ اسی طرح مختلف موقعوں کی مختلف دعائیں اور وظائف ہوتے ہیں جن کو پڑھ کے، جن کے اوپر عمل کر کے بندہ اپنی زندگی کو بہترین طریقوں سے استوار کر سکتا ہے۔ مگر پڑھائی، وظائف یا یہ عمل جو ہے یہ شرط ہے۔ اسی طرح جو بد اثرات آئے ہوتے ہیں سٹارز کے اوپر یا چیزوں کے اوپر یا کاموں میں، وہاں بھی اللہ تعالیٰ کے ساتھ رجوع کر کے بندہ اپنے معاملات کو نکال سکتا ہے۔ بعض لوگوں کے گھر کے مسائل ہوتے ہیں، گھر میں بے سکونی ہوتی ہے، بے برکتی ہوتی ہے اور گھر میں لڑائی جھگڑا ہوتا ہے، تو وہ بھی بغیر وجہ کے نہیں ہوتا، کہیں نہ کہیں شیاطین کا اثر ضرور موجود ہوتا ہے۔ اس لیے پڑھیں، گھر میں پانی کا چھڑکاؤ کریں اور خود بھی پانی پہ دم کر کے پئیں، گھر والوں کو بھی پلائیں۔ اس لیے کوشش کریں کہ اپنی تمام چیزیں اور تمام حاجتیں اللہ تعالیٰ سے مانگیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور آپ کے گھر والوں کا حامی و ناصر ہو۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ برج حوت آپ لوگوں کا جو پائسس والے ہیں، سیارہ نیپچون، بیسیکلی آپ لوگ واٹر ایلیمنٹ کے ساتھ ریلیٹڈ ہوتے ہیں اور آپ لوگوں کا سائن بھی ڈبل فش کے ساتھ ریلیٹڈ ہوتا ہے۔ بیسیکلی کبھی پوزیٹیوٹی آ جاتی ہے، کبھی نیگیٹیوٹی آتی ہے۔ بیسیکلی آپ لوگوں کے ساتھ جو پچھلا وقت گزرا ہے اس میں کافی زیادہ بد اثرات رہے ہیں، یعنی کہ جو بھی کام آپ کرنا چاہ رہے تھے، جس بھی کام میں ہاتھ ڈال رہے تھے، کچھ مشکلیں اور پریشانیاں آتی رہی ہیں، مگر اب اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ آپ کے معاملات میں کافی چیزیں بہتری کی طرف آ گئی ہیں۔ اگر ہم آپ لوگوں کی جنرل ریڈنگ کی بات کریں تو اسٹریٹ فارورڈ ہو کے آپ نے سوچا ہے کہ معاملات کو کس طرف لے کے جانا ہے یا کیسے اپنے معاملات کو سالو کرنا ہے، تو اچھی ایک خاص اپرچونٹی آئی ہے جو آپ کے والدین کے مشورے کے ساتھ آپ نے اس کے اوپر عمل درآمد شروع کیا ہے، اور یہ جو اپرچونٹی ہے آپ لوگوں کو فائدہ دیتی ہوئی نظر آتی ہے۔ کافی دیر کے بعد آپ لوگوں کے سٹارز کی پوزیشن آپ کے حق میں بہتری کی طرف جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ جو بد اثرات تھے کافی حد تک ختم ہوئے ہیں، مگر ابھی بھی کچھ چیزیں ہیں جو دماغ میں چل رہی ہیں جن کو آپ نے مزید پڑھائی کے ذریعے، صدقات کے ذریعے ٹھیک کرنا ہے۔ خاص کر آپ لوگ جمعرات والے دن، جمعرات کا دن آپ لوگوں کے لیے آپ کے سٹار سے ریلیٹڈ آتا ہے۔ 1 سے 2 بجے کے درمیان ریڈ کلر کی کسی بھی چیز کا صدقہ دے سکتے ہیں، جس میں گوشت آ سکتا ہے، 1.25 پاؤ گوشت لے کے اس کے اوپر کچھ پڑھ کے کسی ویران جگہ پہ رکھ دیں یا کسی فقیر کو دے دیں تاکہ معاملات میں مزید بہتری آئے۔ بزنس اور کیریئر وائز بھی آپ لوگوں کے پاس کھلی آپشنز موجود ہیں، اچھی ریڈنگ ہے آپ لوگوں کی، کوئی اچھا سالڈ پیغام آئے گا اور یہ پیغام آپ لوگوں کے حالات و واقعات کو بہتری کی طرف لے کے جائے گا۔ آپ لوگوں کے حالات بہتری کی طرف جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، خوشیوں کی طرف جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اس لیے آپ نئی امنگوں اور نئے جوش و جلوے کے ساتھ، جذبے کے ساتھ اپنی زندگی کو مزید اچھائی کی طرف، مزید بہتری کی طرف
گامزن کر دیں گے اور آپ کے حالات مزید بہتری کی طرف جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ میریڈ ریلیشنز میں جن لوگوں کی ایشوز تھے شادی کے، منگنیوں کے یا گھریلو معاملات میں جو پرابلم تھیں، ان کو ایک خاص ٹارگٹ یا اللہ تعالیٰ کی طرف سے خاص انعام ملا ہے۔ گھریلو ماحول میں خوشگوارگی آ رہی ہے، حالات بہتری کی طرف جا رہے ہیں، خیر و برکت کے معاملات ہیں، اور جن لوگوں کی منگنیاں یا جن لوگوں کے شادیاں نہیں ہوئی تھیں ان کے ایگریمنٹ سائن ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ لو افیئرز کے جو ریلیٹڈ لوگ تھے ان کے بھی معاملات میں خیر و برکت اور ریلیشنز میں خوشگوار جو ہے وہ تعلقات آ رہے ہیں، بہتری والے معاملات ہیں، کوئی رکاوٹ نہیں، کوئی پریشانی نہیں، کوئی کسی قسم کی ہرڈلز نظر نہیں آ رہی۔ ہیلتھ وائز آپ لوگ جو ہے وہ اچھی اور سالڈ خوراک اور اپنی صحت کا بھرپور طریقے سے خیال کر رہے ہیں، خاص کر ڈائٹنگ جو لوگ کر رہے ہیں ان کی ڈائٹنگ کا جو شیڈول ہے وہ بڑے اچھا اور معیاری ہے، اس کے اوپر پوری توجہ ہے، اور آپ لوگوں کو صحیح اور غلط کا صحیح اندازہ ہے کہ آپ لوگوں نے کون سی خوراک لینی ہے اور کون سی چیزوں کو استعمال کرنا ہے۔ خاص کر فروٹ سبزیوں کا استعمال آپ کر رہے ہیں جس کا آپ کی صحت کے اوپر بھرپور طریقے کے ساتھ اثر ہے، جو آپ کی صحت کے اوپر مکمل افیکٹو نظر آ رہا ہے۔ ایجوکیشن وائز جو طلباء و طالبات ایجوکیشن حاصل کر رہے ہیں، اپنی ایجوکیشن کے ساتھ ریلیٹڈ ہیں، ان کی ایجوکیشن میں کچھ پرابلمز ہیں۔ خاص کر آپ لوگ اپنی نیند کو پورا کیا کریں اور سوچوں میں اوہام میں نہ پڑیں، اور کوشش کریں اپنی نیند کو پورا کر کے صبح کو جلدی اٹھ کے اپنی پڑھائی کو جاری رکھیں، اور زیادہ سے زیادہ نوٹس کے اوپر زیادہ سے زیادہ اپنے سینئرز کے ساتھ مشورے کے ساتھ جو ہے وہ پڑھائی کریں، اور خوشی خوشی پڑھا کریں، پریشر لے کے نہ پڑھا کریں، دباؤ میں آ کے نہ پڑھا کریں۔ یہ جو ایجوکیشن ہے آپ کی زندگی بناتی ہے، آپ کی زندگی کے جو معاملات ہیں ان کو جو ہے وہ آگے لے کے جاتی ہے، اس لیے ایجوکیشن کے اوپر بھرپور طریقے کے ساتھ اپنا فوکس ٹھیک کریں۔ ٹریولنگ آپ لوگ کر سکتے ہیں مگر بڑوں کے، بزرگوں کے مشورے کے ساتھ ٹریولنگ کریں، اور خوشیاں آئیں گی انشاءاللہ۔ ٹریولنگ میں بھی مشکلیں اور پریشانیاں دور ہوں گی۔ آپ لوگ اپنے معاملات کی بہتری کے لیے 41 ٹائم آیت الکرسی پڑھیں عشاء کے بعد۔ کئی چیزیں ہیں جو رکی ہوئی ہیں، جس طریقے کی آپ لوگ ترقی چاہتے ہیں، جس طریقے کی آپ لوگ اپنی زندگی کا معیار زندگی بہتر کرنا چاہتے ہیں، کاموں کے لحاظ سے، چیزوں کے لحاظ سے، اپنی صحت کے لحاظ سے، اللہ کی طرف دھیان کر کے، اللہ کو فوکس کر کے اپنے کاموں کو سامنے رکھ کے پڑھیں، اللہ سے دعا کریں پڑھنے کے بعد، جائے نماز کے اوپر بیٹھ کے قبلہ روح ہو کے، کیونکہ کاموں میں مدد اللہ کی جو ہے مدد کے بغیر نہیں آئے گی، اور اللہ ہی ان ستاروں میں، ان چیزوں میں اثر ڈالتے ہیں۔ اللہ کی حکمت ہے یہ، اللہ کے یہ جو ہے نظام ہے جس میں یہ سارا نظام چلتا ہے۔ ستاروں کے اوپر 100% یقین اس لیے نہیں کہ ستاروں سے کچھ ہوتا ہے، یقین 100% صرف اللہ کی ذات کے اوپر کیا جاتا ہے کہ اللہ نے انہی چیزوں میں اثر ڈالا ہے۔ کل کو ہم لوگوں نے مرنا ہے، اللہ کو جواب دینا ہے کہ آپ لوگوں نے اتنا یقین صرف ستاروں سے، نیمرولوجی سے یا غائب کی چیزوں پہ جو رکھا ہے وہ اس لیے تو نہیں رکھا کہ آپ نے سب کچھ انہی کو سمجھ لیا۔ حقیقتاً ہر چیز کی حقیقت اللہ ہی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کے ذریعے، اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے، صحابہ اکرام کے ذریعے ہمیں بہترین انداز زندگی دیا ہے، ہمیں بہترین زندگی گزارنے کا ہنر دیا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اخلاق سے، اپنی سیرت طیبہ سے اور اپنے اخلاق حسنہ سے پوری کائنات کو جینے کا جو نظریہ دیا ہے، دنیا میں زندگی بسر کرنے کا جو نظام دیا ہے، جو قرآن کا نظام ہے، اللہ کے نبی کا نظام ہے، اس کو لے کے چلنا ہے، اور جو اقبال کا ویژن ہے اور جو ہمارے بزرگوں کا، ہمارے صحابہ اکرام کا ویژن ہے، اس کو لے کے چلنا ہے۔ اور یہ مشکلیں اور پریشانیاں پارٹ آف لائف ہیں، زندگی کا حصہ ہیں۔ کوشش یہی کرنی چاہیے جب بھی ہمیں مشکل آئے، پریشانی آئے، ہم جو اپنی زندگی میں مختلف خداؤں کو اپنے اندر، اپنے سینے کے اندر پالا ہوا ہے، ان خداؤں کی بجائے اس ایک ذات کے اوپر، اس ایک رب کائنات کے آگے سر بسجدہ ہو کر اس سے گڑ گڑا کے مانگیں کہ جو کبھی ہوا میں سر بسجدہ تو زمین سے آنے لگی یہ صدا،
تیرا دل تو ہے صنم آشنا، تجھے کیا ملے گا نماز میں۔ تو نماز میں جب سجدہ ہو تو صرف اس ذات کے اوپر ہو، اس ذات کے جس نے پیدا کیا، جو بندے کو کبھی تنہا نہیں چھوڑتے، جو بندے کے ساتھ ہر وقت ہر موقع پہ رہتے ہیں۔ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں، ہمیں کمنٹس بھیج سکتے ہیں، ہم سے جو آپ برتھ چارٹ کے اوپر پرسنل اپنا جو ہے وہ ذائچہ بنوا سکتے ہیں اور اپوائنٹمنٹ لے سکتے ہیں، لائیو سیشن کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ہماری کوشش ہوگی آپ کو تھرو اسلامک روحانیت اسپرچویلٹی کے ذریعے، ٹیرو کارڈ کے ذریعے، یا جو بھی ہمارے پاس سورس آف اسپرچویلٹی ہے اس کے ذریعے آپ کو گائیڈ کریں کہ آپ لوگ کیا اللہ تعالیٰ سے پڑھیں، کس انداز سے دعا کریں، کس انداز سے صدقات کریں، یا جو چیزیں آپ کو سوٹ کرتی ہیں کہ جو آپ کی زندگی کے لیے معاون ثابت ہوں۔ کرنے والی ذات بار بار یہی کہا جاتا ہے کہ اللہ کی ہے، ہم آپ کو گائیڈ لائن دے سکتے ہیں، آپ کی اسپرچوئل ہیلپ کر سکتے ہیں۔ نتیجہ 100% اللہ کے ہاتھ میں ہے، کسی انسان کے ہاتھ میں اللہ تعالیٰ نے نتائج نہیں دیے، مگر اپنے کاموں کے لیے، اپنی چیزوں کے لیے محنت کرنا، روحانی محنت کرنا ہمارا حق بنتا ہے۔ ہمیں اللہ تعالیٰ سے لینا اور اللہ تعالیٰ سے اپنے کاموں کے لیے مدد لینا، یہ ہمارا حق ہے۔ ہمیں بار بار اپنے کاموں کے لیے، اپنی چیزوں کے لیے ہر وقت اللہ سے رجوع کرنا پڑے گا، بار بار مانگنا پڑے گا۔ اگر ہم اللہ سے نہیں بھی مانگیں گے تو اللہ تو پھر بھی دیتا ہے، مگر کہیں یہ چیز شرک میں تو نہیں آ رہی؟ اللہ یہ تو نہیں کہتے کہ یہ بندہ جو ہے مجھ سے مانگ ہی نہیں رہا، مجھ سے طلب ہی نہیں کر رہا، میرے ساتھ رابطے میں نہیں ہے۔ تو جب بھی کبھی ایک پانی کا گھونٹ بھی کیوں نہ پینا ہو تو تب بھی اللہ سے مانگو، اللہ کی طرف دھیان کر کے کہ یا اللہ تو ہی اس کو پورا کرنے والا ہے۔ ہمیں آپ ضرور فیڈ بیک دیجیے گا۔ ہم سے رابطہ کرنے کے لیے آپ لوگوں کے لیے جو ہے آپشنز موجود ہیں، ٹیلی فون نمبر چل رہا ہوتا ہے، اپوائنٹمنٹ لے سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے بہتر طریقے کے ساتھ آپ کو گائیڈ لائن دیں۔ اللہ آپ کا، آپ کے گھر والوں کا حامی و ناصر ہو۔ اپنا ضرور خیال رکھیے۔